बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा आप देख रहे हैं सुबह सवेरे 9 बज गए हैं, 9:05 हो गए हैं। मैं हूं सदफ अब्दुल जब्बार। मैं हूं आपके साथ अशफाक के साथ। इतनी उम्मीद है कि बिल्कुल आप ठीक ठाक होंगे। ये उम्मीद और ये दुआ इसलिए ज़रूरी है कि हर गुजरते दिन के साथ हालात मुश्किल होते जा रहे हैं और ऐसे में जो फैमिली सपोर्ट सिस्टम होता है, जो आपके अपने होते हैं, उनका ख्याल आपको करना बहुत ज़रूरी है। मैं तज़किरा इसलिए कर रहा हूँ कि लास्ट ईयर आज ही के दिन 29 तारीख को आई लॉस्ट माई फादर। एक साल मेरे लिए कितना मुश्किल था, ऐसा लगता है इंसान सब कुछ होते हुए बेआसरा हो गया हो। तो जो आपके प्यारे हैं, ख़ासतौर पर इस मुश्किल वक्त में आपके साथ, उनको ज़रूर सपोर्ट करें, उनके साथ बात करें, क्योंकि आजकल आपको देखेंगे मेंटल हेल्थ को लेके कितने इश्यूज होते जा रहे हैं। हर कोई दूसरे शख्स से ये मसाइल शेयर नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे भी वही मसाइल हैं, सदफ के भी वही मसाइल हैं। बाहर जो लोग आपको अतराफ में नजर आएंगे, हर कोई किसी न किसी वजह से, मुआशी फिक्र की वजह से बिलखुसूस परेशान है। खुद अपनी लाइफ को इतना कॉम्प्लिकेटेड कर दिया है, इतनी सारी जगहों पे हमने अपने आप को इंगेज कर लिया है कि मुझे क्वालिटी टाइम हुआ करता था ना, फैमिली के साथ जो टाइम स्पेंड करना होता था, डिनर टेबल पे साथ बैठ के खाना खाना, तो वो वक्त होता था जब आप एक दूसरे से दिन भर की रुदात, अपने दुख शेयर करते थे, या आपको थोड़ी हिम्मत होती थी। वो गैजेट्स में गुजरता अब आप टेबल पे बैठे भी होंगे साथ, लेकिन सबके मोबाइल अपने साथ होंगे नहीं, तो टेलीविजन स्क्रीन पे सबकी नजर होंगी। हमने अब एक दूसरे से एंगेज होना, एक दूसरे की आंखों में आंखें डाल के बात करना, समटाइम्स अपने घर वालों को भी पूरी भरपूर नजर नहीं डाल रहे होते, क्योंकि आंखें बहुत कुछ बोल देती हैं, आंखें दुख भी बता देती हैं, आंखें बीमारी भी बता देती हैं। तो ये हमारे लिए पता चलाना बहुत जरूरी है कि हमारा प्यारा किस हाल में है, क्या उसके ऊपर बीत रही है। बिजली के बिल आप देख लें, आप अशिया खुरनोश की कीमतें देख लें, 70 से 80% लोगों की तनख्वाहें सिर्फ खुराक में और बिजली के बिल में जा रही हैं। उसके अलावा ज़िंदगी गुजारनी होती है, बच्चों को स्कूल भेजना होता है, 10 तरह के और मसाइल होते हैं जिनका सामना होता है, लेकिन वो मैनेज करने वाला कोई नहीं। और तबका अशराफिया अब वो अपनी जगह माशाल्लाह से सुकून से। What is like alarming, it seems like there is no solution. There must be a solution. तो हम आज अवाम की फिर भरपूर बात करेंगे कि वो लोग किन मसाइल से गुजर रहे हैं और हम सब आप उन्हीं मसाइल से गुजर रहे हैं। इसका भी प्रोग्राम में जिक्र करेंगे, दीगर इश्यूज भी होंगे जिन पे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले शामिल करेंगे टॉप स्टोरीज। निगरां वजीर दाखिला सरफराज बुख्ती कहते हैं इलेक्शन का फैसला इलेक्शन कमीशन ही करेगा। इलेक्शन में 2 या 3 माह की ताखीर बड़ा मसला नहीं। पार्लियामेंट ने मुत्तफिका तौर पर इलेक्शन कमीशन को हल्का बंदियों का टास्क दिया। कराची के मुख्तलिफ अजला में आशूब चश्म के अमराज में तेजी से इजाफा। बच्चे, बूढ़े, जवान, हर उम्र के लोगों में आंखों की बीमारी आम, एहतियात जरूरी। अरशद नदीम ने वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप जेवलिन थ्रू के फाइनल में तारीख रकम कर दी। वतन वापसी पर शानदार इस्तकबाल किया गया, चाहने वालों ने खूब जश्न मनाया। तो वही बात जो हम इब्तिदाइया में करने की कोशिश कर रहे थे, और वो ये कि जो अवाम के मसाइल हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। कैसे बढ़ रहे हैं? जब आप टीवी खोलते हैं, जब आप सोशल मीडिया देखते हैं, आपको हर कोई अपने बिजली के बिल को लेता हुआ, दुहाई देता हुआ दिखाई दे रहा है। वो बताते हैं। अब तो अशफाक, जो कल आप बात कर रहे थे ना कि लोगों ने बकायदा, ये हमें बड़ा मैथमेटिक्स लगती थी ये बात कि कौन सा बिल क्या बिल, अब लोग पूछ रहे हैं एक्स्ट्रा बिल क्या है, ये फर्दर बिल क्या है, सेल्स टैक्स दिया, जीएसटी दिया, उसके बाद हम अच्छा किसी की, अब मैं कल क्लिप देख रही थी, वो साहब एक्स्ट्रा फर्दर बिल पे कह रहे थे कम से कम इसका जग्गा टैक्स ही नाम आप रख लें। अच्छा, ये जो तो जैसे 600, ये मैंने कुछ तस्वीर देखी है, 600 कुछ यूनिट्स पे, 693 यूनिट्स पर 31,000 बिल, ये पुराना है, ठीक है। अभी अगर आपका 660 यूनिट है, 661 यूनिट है, तो आपका बिल 44,000 आएगा। मार्क माई वर्ड्स, ये बिल पुराना है जो हम यहाँ पर दिखा रहे हैं, अब और बढ़ चुका है। पिछले महीने सूरत हाल कुछ और थी, इस महीने सूरत हाल कुछ और है। अगर आपके 460-70 यूनिट हैं, 450 यूनिट हैं, तो फिर आपका बिल जो है वो 30 से 31 या 28 से 30 के दरमियान आएगा। 100 वालों के स्लैब अलग है, 200 यूनिट वालों के स्लैब अलग है यूनिट के, फिर 300 से बढ़ जाते हैं, फिर 400 वालों के 500, 600, और ये सिलसिला जारी है। और पहले तो ये जो गुजरा हैं, जो ये कीमतें बढ़ा के गए, जिन्हें गए हुए बस कुछ ही दिन हुए हैं, वो मशवरे दे रहे हैं, वो आवाम को कह रहे हैं जी आप 200 से बढ़ा के 300 कर दें। अब उन्होंने, बात ये है कि अब यही चीजें हैं कि जिसके ऊपर उन्होंने इन कैश करवाना है। अच्छा, वो जो टैक्सेस की बात कर रहे थे ना, वो था इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी अलग है, ठीक है, उसके बाद जीएसटी अलग है,
لائسنس فی سرکاری ٹی وی کی ظاہر ہے وہ بھی ہمیں دینی ہے. فائنینسنگ کاسٹنگ سرچارج, ماشاءاللہ مطلب نام سوچے نا, میں کہتا ہوں ان کو میڈل دینا چاہیے جو جا کے وہاں پر ماہرین کیا کہتے ہیں اس کو معیشت یہ جا کے سوچتے ہیں کہ ہم نے عوام پہ ٹیکس لگانے کے لیے نام کیا دینا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے اچھا کچھ لوگ ہوتے ہیں نا کلاس میں, آپ کو پتہ ہے 10 طرح کے بچے ہوتے ہیں, اسٹوڈنٹس جو پڑھے ہوتے ہیں, کچھ انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں وہ اچھے ناموں کے ساتھ آتے ہیں جیسے فائنینسنگ کاسٹ سرچارج, پھر اس کے بعد الیکٹریسٹی ڈیوٹی, فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ, پھر کچھ میرے جیسے نکمے بھی ہوتے ہیں جو کہہ دیتے ہیں کہ چلو کچھ نہیں لگانا, لوگ کیا کر لیں ایکسٹرا ٹیکس, فردر ٹیکس, ٹھیک ہے, اور پھر سیلز ٹیکس, پھر انکم ٹیکس. تو آپ یہ اندازہ کیجئے کیونکہ مطمع نظر کیا ہوتا ہے کہ انہوں نے عوام نے کیا کر لینا ہے. اچھا, انکم ٹیکس کا ایک مسئلہ ہے. اگر کوئی رینٹ کے ہاؤس پہ رہتا ہے, فرض کریں آپ کا مالک مکان فائلر نہیں ہے, اس کے نام پر میٹر ہے, آپ اس کا بھی انکم ٹیکس دے رہے ہیں جبکہ آپ آلریڈی ٹیکس دے رہے ہیں. نا اب یہ چکر نہیں ہے, ایسا نہیں ہوتا کہ اگر آپ کا مالک مکان فائلر ہے یا آپ فائلر ہیں تو آپ کے بل میں لگ کے انکم ٹیکس نہیں آئے گا. نو, وہ بعد میں جب آپ ایف بی آر میں جا کے اپنے وہ کرائیں گے تو اس کے بعد وہ ریفنڈ آپ کو مل جائے شاید. ویسے یہ ٹیکس سب پہ آئے گا. وہ کتنا ہیڈک ہوگا اور بہت سارے لوگوں کو تو پتہ بھی نہیں ہے. تو یہ سارے مسئلے ہیں اور ہم شاید ٹیکس پر ٹیکس دے رہے ہیں, ہم ایکسٹرا ٹیکس دے رہے ہیں. اور اس کے اندر تکلیف کس بات پہ ہوتی ہے بالکل کہ جو لوگ آواز اس پر اٹھا سکتے ہیں, جن کے پاس قلم کی طاقت ہے, جن کے پاس ویسے طاقت دی ہوئی ہے, منصفی دی ہوئی ہے, وہاں پر اس سائڈ پہ اگر ہم جا کے دیکھیں تو وہاں پر مفت کے آپ کو یونٹ دیے جاتے ہیں. جو لوگ آواز اٹھا سکتے ہیں, جو لوگ عوام کی داد رسی کر سکتے ہیں, آج وہ بیٹھ کے مشورے دے رہے ہیں, جو اپنے قلم سے سائن کر کے گئے ان تمام تر معاہدوں پر, آج وہ عوام کو کہہ رہے ہیں کہ کیا کریں اور احتجاج میں شامل ہونے کی انڈیا بھی دے رہے ہیں. 34 کروڑ یونٹ مجھے کل صدف نے بتایا تھا, پھر میں نے کنفرم بھی کیا, 18 ارب روپے آج کل کی کاسٹ کے حساب سے وہ بنتے ہیں, وہ بانٹے جا رہے ہیں. لو لیول ملازمین کو دیے جا رہے ہیں اپنی جگہ, 17 سے 21 گریڈ کے افسران کو, اس سے اوپر مطلب ادھر ادھر جو بندر بانٹ ہے 2,000 روپے 2,000 یونٹ جو ہے فری ہے. آپ ذرا دیکھ لیتے ہیں جی عوام کتنے پریشان ہیں. اس کا ایک آپ کو جون کہہ رہی ہیں کہ ان کے بیٹے کی 25,000 تنخواہ ہے اور 35,000 کا ان کے گھر بل آ گیا ہے, وہ کیا کریں. تو ایسے لوگ کیا کریں جن کی آمدن اتنی نہیں ہے لیکن ان کے گھروں میں اتنے بل آ رہے ہیں, وہ کہاں سے جا کر پورا کریں گے اپنے گھر کے خرچے. اور لائن لاسز اپنی جگہ ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں اگر کسی قوم پہ مشکل وقت آتا ہے تو ایسے میں بڑے سے لے کے چھوٹے تک سب کے اوپر برابر, بلکہ جس کے اندر برداشت کرنے کی سخت زیادہ وہ زیادہ لوڈ لیں. یہاں پر ہو کیا رہا ہے کہ جو بڑے ہیں ان کو مفت کے ملتے ہیں, ہر کسی کو نہیں ملتے لیکن ملتے ہیں. آپ جا کے تحقیق کر لیں, آپ کے پاس فگرز آ جائیں گے. یہ 34 کروڑ یونٹ یہ کہیں تو جاتے ہیں نا, ذرا دیکھیے تحقیق کیجیے, آپ کو لگتا ہے اربوں کی بجلی جو ہے وہ مفت حاصل کی جا رہی ہے. یعنی ایک جانب 200 یونٹ والا سسک رہا ہے اور دوسری جانب یہ لوگ یہ سوال بھی اٹھا رہے ہیں کہ کیا کریں, کیا ہم پنکھا چلانا چلیں. بہت سارے لوگ ایسے ہیں وہ کہہ رہے ہیں چلیں جی چھوڑیں, لعنت بھیجیں اے سی پر, نہیں چلاتے اے سی, گرمی میں صرف پنکھے کے نیچے ہم رہ لیں گے. لیکن پھر وہ بل دیکھ کے کہتے ہیں کہ ہم ایک لائٹ بھی نہ جلائیں, کہ ہم فریج بھی آن نہ رکھیں, کہ ہم پنکھا بھی ایک نہ چلائیں. تو کریں کیا لوگ, تو بجلی کو سیو کیسے کریں, یہ سوچ کے لوگ تھک گئے ہیں کہ کیا جگاڑ لگائیں. بھائی بات یہ ہے کہ اب وہ کہتے ہیں نا کہ مشکل وہ پہلے ہوتا تھا نا کہ جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم ہے, لیکن اب لگتا یہ ہے کہ لوگ یہی حالت دیکھ کر لوگ اپنی زندگی کے خاتموں کی طرف جا رہے ہیں. لوگ ادھر ادھر پریشانیوں سے اتنے تنگ آ چکے ہیں کہ نہ 2 وقت کی روٹی میسر ہے, نہ آپ کے پاس گھر میں بجلی میسر ہے. بجلی کا بل جمع کرائیں تو پھر اس کے بعد کھانے کو پیسے نہیں رہتے, تو کیا کریں. اچھا کچھ تھوڑی بہت ہم یہ کوشش کرنا چاہ رہے ہیں کہ بھائی ہو سکتا ہے کچھ ایسی چیزیں ہیں جس سے کر کے بجلی کی بچت کی جا سکے, بجلی کا بل ہو سکتا ہے کم آ جائے. لیٹس سی کہ اس پیکیج میں کیا ہے آپ کے. بتی جلا کے اے سی کا تھرموسٹیٹ, یعنی کہ آپ سوچیں آپ کے پاس انورٹر ہو, اس کے باوجود جو ہے وہ آپ 26 کیا 27 پہ رکھ کے دیکھ لیا, 24 کیا 26 پہ رکھ کے دیکھ لیا, ٹائمر سیٹ کر لیا, اس سے یہ ہوگا اشفاق کہ آپ کی جو بجلی کی کنزمپشن ہے وہ کم ہو جائے گی, یونٹ کم ہوں گے, لیکن ٹیکس تو وہی آئیں گے. وہ جو ایکسٹرا ٹیکس ہے, وہ جو فردر ٹیکس ہے, وہ جو جی ایس ٹی ہے, وہ جو فیول ایڈجسٹمنٹ ہے, وہ جو سیلز ٹیکس ہے, فائنینس کاسٹنگ ہے, اللہ جانے کیا کیا ٹیکس ہیں, وہ تو وہی آئیں گے. یعنی کہ میں نے ایک صارف کا بل ایسا بھی دیکھا ہے جنہوں نے 0 یونٹ استعمال کیے تھے لیکن ٹیکس بن کے ان کا آگے اور بھی ٹیکسوں کا سوچ رہے ہیں. 8-10 ہزار کر کے ان کا بل آیا ہوا تھا. آج کل آپ کو پتا ہے مزید ٹیکسوں کا سوچ رہے ہیں. جی مزید ٹیکسوں کا, بریدنگ ٹیکس, وائی آر یو ناٹ ڈیڈ ٹیکس, ٹھیک ہے, وائی ور یو بورن ٹیکس, مطلب اس طرح کے کافی ٹیکس. میں کچھ سجیشنز دے رہا ہوں, آپ نے مشکلات تو کرنی ہے تو اور کریں عوام کے لیے, اور کیا رہ گیا ہے.
यहाँ पर टैक्स ही लग रहे हैं आवाम के ऊपर, और कुछ तो तो मिल नहीं ये रहा। जो जी अब सोशल मीडिया पे क्योंकि हम देख रहे हैं कि अवाम आकर अपने दिल की भड़ास निकालते हैं ज़रा, और वहाँ पर गुस्सा भी करते हैं और बताते हैं कि क्या हो रहा है उनके साथ। बहुत सारे लोग अपने बिल भी शेयर कर रहे हैं, तो इसी वजह से हमें अंदाज़ा हो रहा है कि लोगों के साथ बीत क्या रही है। तो महंगी बिजली की शिकायत अब कहा ही जा रहा है कि जी अल्लामा इकबाल तक पहुंच गई है। ये आप सुन के हैरान हो रहे होंगे कि कैसे पहुंची है। तो वो हुआ ये है कि पंजाब पुलिस एहलकार की सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई है और मुजस्समे से शिकायत करते हुए फरमाया जा रहा है कि मेहरबानी करो बिजली का बिल भरवा दो। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो है वो सोशल मीडिया पे दिखाई दे रही है। मैंने वापडा में जॉब करनी है अशफाक। हाँ अच्छा, हाँ, मुझे पैसे हैं इतने, बिजली के तनख्वाह यूनिट बचा बचा चाहिए। के इतने पैसे हैं आपके पास कि आप दे सकें किसी को? मतलब क्या मैं अप्लाई कर सकती हूँ? नहीं, आपको मेरिट पे आजकल के दौर में मेरिट पे नहीं मिलेगी, मुझे नहीं मिलेगी। क्या करना चाहेंगी आप? खम्भों पे चढ़ेंगी? नहीं, मतलब मैं वहाँ कोई एचआर डिपार्टमेंट, फाइनेंस Oh my डिपार्टमेंट, इस तरह God! के डिपार्टमेंट है, उन्हें भी मिलती होगी ना फ्री में। तो एचआर में जो लोग बाकी को हायर करते होंगे और खास तौर पर वो जो, तो फिर काफी आप फायदे में रह सकती हैं। लेट्स सी, देखें। लेकिन मैं खैर ये जोक था, लेकिन जनाब अब जाहिर है ये हुक्मरानों तक पहुंच गई। और हुक्मरान कौन है इस वक्त? निगरां हुक्मरानों का क्या काम होता है? सिर्फ इलेक्शन कराना। लेकिन उनके कांधों पर बड़ी भारी जिम्मेदारी आ गई है। अब मीटिंग पर मीटिंग हो रही है। इससे पहले भी एक मीटिंग हुई, वजीर आजम ने की थी, फिर उन्होंने कहा जी हम 48 घंटे में कोई ठोस इकदाम करेंगे। अब बताया जा रहा है जी निगरां हुकूमत के पास फिलहाल तो कोई प्लान नहीं है। ज़ाहिर है जब तक दूसरा इजलास नहीं होगा, मजीद इजलास नहीं होंगे तो हमें कुछ समझ नहीं आएगा। दूसरा इजलास भी बेनतीजा रहा। वजीर तवानाई ने बिलों से मुतालिक हतमी तजावीज़ पर निगरां वजीर आजम से मुशावरत की और तजावीज़ को मंजूरी के लिए आज वफाकी काबीना के सामने पेश किया जाएगा। तो अब क्या करें? तकसीम कार कंपनियां भी क्या बताएं उन्हें। तो इस पर बात कर लेते हैं जी कि कौन जिम्मेदार है। जीडीए की रहनुमा ज़ाहिरा बानो साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। और जाहिर है कि सिर्फ जिम्मेदार ये निगरान नहीं है, बल्कि इनसे पहले वाले थे, बल्कि उनसे भी पहले वाले थे, और इस तरह से सिलसिला न जाने कहाँ तक जाएगा। अभी इन्होंने हामी तो भरी काकड़ साहब ने, लेकिन कोई फैसला नहीं हो पा रहा। क्या आपको लगता है इम्कानात रिलीफ के? जितने भी बिजली के बिल हैं इसमें कोई निगरान हुकूमत की कोई गलती नहीं है, क्योंकि ये सारे जितने भी बिजली के बिल और ये जितने भी मुआहदे और जो नेपरा की समरीज वगैरह अप्रूव किए गए थे, ये पीडीएम की गवर्नमेंट रखी गई थी। और वो कितना रिलीफ दे सकती है? मेरे ख्याल में वो रिलीफ नहीं दे सकती। वो जो फ्री के बिजली यूनिट से इस किस्म की बात तो कर सकती है बट रिलीफ नहीं दे सकती, क्योंकि ये मुआहदे आईपीपी के आईएमएफ के थ्रू हुए हैं। यानी कि आईएमएफ को इन लोगों ने, वो कहते हैं ना कि हाथ काट कर दिए हुए, तो वो फिर मुआहदे की खिलाफ वर्जी होती है। तो मेरा नहीं ख्याल कि वो इतना रिलीफ दे सकती है। तो ये भी बताइएगा कि आईएमएफ से ज़ाहिर है हम एक मुआहदे में, स्टैंड बाय एग्रीमेंट में, और आईएमएफ से मुलाकात जब हुई निगरां वजीर ख़जाना की तो उन्होंने यकीनदानी कराई कि जी जो शराइत हैं उन पर पाबंदी से अमल दरामद कराया जाएगा। तो ये अब हम समझें कि मुश्किल फैसले मजीद रास्ते में हैं और वो आवाम पर ही अल्टीमेटली उनका बोझ आना है। जी बिल्कुल है। मैं तो इसके बाद उन एंकर हजरात को और सॉरी उन सहाफियों को, एंकर्स को और अपने मेंबरान को ढूंढूंगी कि जो कर्जा मिलने के ऊपर खुशी के शादियाने बजा रहे थे। कि पहली कौम देखी है कि जो कर्जा मिलने पे इतने ज्यादा खुश होके और उन लोगों ने उसको खुश आइंद और मुल्क के लिए पता नहीं क्या क्या करार दिया। वो तो अभी आहिस्ता आहिस्ता आपको पता चलेगा। ये तो मायदे अभी हुए हैं, अभी तो अगस्त है, सितंबर देखिएगा। और ये याद रखिएगा, मतलब खौफ ये है कि ये जो सितंबर है ये सितमगर ना हो। लगता यही है कि सितमगर ही होगा और मजीद सितमगर होगा। लेकिन ये महंगाई का तूफान जिस तरह से बढ़ता चला जा रहा है, अवाम की बर्दाश्त खत्म हो गई है। हम चाहते हैं कि रिस्ट्रेंट शो करें, हम चाहते हैं कि जो एहतजाज ज़ाहिर है हर किसी का हक है, लेकिन वो वायलेंट नहीं होना चाहिए। तो आप ये जो एहतजाज और अवामी रद्द-ए-अमल आगे मुमकिन तौर पर आ रहा है, क्या कमेंट करेंगे उस पर? जाहिर है अवामी रद्द-ए-अमल तो शदीद होगा ही। अब जो कोई अपने बच्चों को खिला नहीं सकता, बच्चों की स्कूल की फीस नहीं अदा कर सकता, क्या वो सारे पैसे बिजली की मद में जाएंगे? और दवा दारू नहीं कर सकता। और जिस तरीके से पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ी हैं और बिजली की, आपको पता है कि हमारी बहुत सारी जरूरत की जो अशिया इन्हीं दो चीजों की प्राइसेस से अटैच होती हैं। उसके बाद बस खौफ यही है और अल्लाह पाक से दुआ है कि कहीं लोग वो कहते हैं ना कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन खराब ना हो, कानून अपने हाथ में ना लें। रहनुमा जीडीए सायरा बानो, आपका बहुत शुक्रिया। और ज़ाहिर है जब असेंबली में थी तो आप ही एक तवाना आवाज़ थी जो वहाँ पर बोला करती थी। अब भी हम देख रहे हैं टेलीविजन स्क्रीन पर आकर आवाम की बात कर रही होती है। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं और सेहत आमा से मुतालिक बात करते हैं। इस वक्त कराची में एक बड़ा मसला फैला हुआ है, पिछले दिनों मैं भी उसका शिकार हो गई थी,
اور وہ جی آشوب چشم کہا جاتا ہے اسے جی اردو میں کنجکٹیوائٹس اسے کہا جاتا ہے، وائرس کہا جاتا ہے جی، اور یہ ایک طریقے کا آنکھوں کا ایسا مرض ہے یا کہہ لیں بیماری ہے جس میں آنکھیں لال ہو جاتی ہیں، آپ صبح اٹھیں آپ کی آنکھ ایک دم پنک ہو جائے گی، سویلن ہو جائے گی، اس میں سے ایک رطوبت بھی نکلے گی، میوکس سارٹ آف، وہ گرین کلر کا ہوگا، یلو کلر کا ہوگا، اور آپ کی آنکھ دکھے گی اور ایچنگ ہوگی، یعنی کہ آپ کی خواہش ہوگی. اچھا ویسے اگر وائرل انفیکشن ہو تو وہ 7 سے 10 دن میں سبڈیو ہو جانی چاہیے سمٹم. ایک جو مت ہے کہ دیکھنے سے آنکھیں آ جاتی ہیں، ایسا نہیں ہوتا بھائی، نہیں ہوتا. وہ وائرل انفیکشن ہے، وہ ظاہر ہے کہ آپ شاید سنیزنگ وغیرہ ان چیزوں سے پھیلتا ہو، لیکن مثال کے طور پہ اپنی آپ ہاتھ کو آنکھ پہ لگایا، پھر اس کے بعد آپ نے دروازے کو پکڑا، کسی چیز کو ٹچ کیا، پھر کسی اور نے، پھر پلوز ہیں گھر میں اس کے اوپر آپ نے سر رکھا، کسی کوشن پہ رکھا، وہ شیئر کر لیا، تولیہ یوز کر لیا، یہ چیزیں. لیکن دیکھنے سے ظاہر ہے کوئی ٹیلیپیتھی تو نہیں ہے نا، یا کوئی کائنیٹک کوئی اس طرح سے کنیکشن تو نہیں ہے. آپ کی شکل بڑی عجیب سی لگ رہی ہوتی ہے، ایسے میں لوگ بڑے پریشان تکلیف ہے. اچھا پھر بیکٹیریل انفیکشن بھی ہو سکتا ہے، اس کا طریقہ علاج کچھ اور ہے. تو ہم وی آر ناٹ دی ایکسپرٹس، تو ہمارے ساتھ ایکسپرٹ موجود ہیں، آئی اسپیشلسٹ پروفیسر ڈاکٹر شاہد عظیم مرزا. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ سر. میں نے کوئی چیز غلط تو نہیں کہی؟ نہیں بالکل، آپ نے اچھی خاصی انفارمیشن دی. سر یہ کیوں پھیلا ہوا ہے اتنا؟ ہر کسی کو ہو رہا ہے، بچوں کو ہو رہا ہے، بڑوں کو ہو رہا ہے. میں نے بتایا کہ میں اس سے ابھی ریکور ہوئی ہوں. یہ یوزلی ہوتا ہی بچوں سے شروع ہے، اور بیسیکلی اوور کراؤڈڈ جہاں پہ ہو اس وجہ سے وائرس کی اس کی 50 سے ویرائٹیز ہیں. جو سب سے زیادہ کامن ہوتی ہے شروع ہی بچوں سے ہوتا ہے، جو ہائیجین مینٹین نہیں کرتے. موسٹلی یہ سانس سے یا جو پخانے کے روٹ سے پھیلتا ہے، پانی سے ہاتھ ٹچ ہوا، پھر بچوں کو ہوا، بچوں کی ہائیجین مینٹین نہیں، ڈائپر وغیرہ سے، تو یوں پھیلتا ہے. آنکھ والا جو موسٹ کامن ہے ایپیڈیمک جو پھیلتا ہے، اینڈیمک جو ہوتا ہے، وہ یوزلی مائلڈ فارم کا ہوتا ہے. اس پہ ایک مائلڈ فارم کا ہوتا ہے جس پہ صرف آنکھیں انوالو ہوتی ہیں. ایک یہ کنجکٹیوائٹس جس کو آشوب چشم بولتے ہیں، پنک آئی بولتے ہیں، یا آئی فلو بولتے ہیں اس کو. یہ اس کی ٹائپس ہیں جو ہم بولتے ہیں. تو یہ جو اس کا جو سب سے زیادہ کامن جو روٹ کاز ہے، یہ آپ کسی کے بھی گھر میں پھیلا ہے، وہ بچوں سے آیا ہوگا کہ کسی کا بچہ اسکول سے لے کے آیا، کراؤڈڈ ایریا بیسیکلی جو بھی کراؤڈ میں رہتا ہے وہاں سے پھیل جاتا ہے. کانٹیکٹ جو آپ نے باتیں کی، جو ہوائیں چل رہی ہیں کراچی میں کبھی پرزور، اس سے نہیں، بیسیکلی آپ کو خود کا گندا آپ کا، جیسا آپ کا ہاتھ ہے، آپ نے کسی سے ہاتھ ملا لیا تو اس سے جیسے بچے اکٹھے ہیں انہوں آپس میں مل لیا ہاتھ. یہ دا موسٹ کامن ریزن اس کا یہی ہے. اب اس کا پریونشن، دا بیسٹ آنسر اس کا یہ ایز اے بینگ مسلمان الحمدللہ کہ آپ 5 وقت وضو کرتے ہیں اور ہاتھ دھلتے ہیں، جن کے ان کو یہ کم ہوگا. تو بیسٹس وے ہے کہ آپ کے ہاتھ صاف ہوں، آنکھ کو غیر ضروری ٹچ ہی نہ کریں، اور کوئی ریڈ آئی والا جس کو اس کی گلابی آنکھ ہو رہی ہو تو اس کے قریب جا کے ملنے کی ضرورت نہیں، دور اچھا دور سے. یہ جو اشفاق نے کہا کہ یہ ایک مت ہے کہ جی لوگ سمجھتے ہیں دیکھنے سے ہو جاتا ہے، ایکچولی یہ ڈراپلیٹ انفیکشنز ہوتا ہے، یہ کنٹیجینیس ہے. تو یہ وبا تو ہے نا، اگر آپ کسی صورت میں اگر کپڑا جیسے موسٹلی کیا ہوتا ہے کہ ایک آنکھ میں ہوتا ہے تو لوگ ادھر سے ٹیشو یوز کر کے اسی کو یوز کیا تو اس سے اس پہ کنورٹ ہو گیا. تو یہ بھی ایک کہتے ہیں کہ جی ٹیشو سنگل یوز کر کے تھرو کریں. جس کو دوسرا سر ایک اور چیز بھی ہے کہ وہ دیکھنے سے اس لیے صدف کہا جاتا ہے کیونکہ اب سامنے بیٹھا ہوا کوئی شخص، اس کو چھینک آ گئی یا ڈراپلیٹس کی تھرو، دیٹس ٹرو. یہ چھینک والا از ویری کامن. چھینک والا جو تھا اس سے وہ آپ کا یہ پھیلتا ہے. تو یہ جو آنکھوں والا مائلڈسٹ فارم ہوتا ہے یوزلی یہ 2 سے 24 گھنٹے سے 72 گھنٹے لیتا ہے ایکٹیو ہونے. ویٹ فار 24 آورز پھر ڈاکٹر کے پاس جائیں. دیکھیں اس کا بیسیکلی اس کا کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے، سارے ٹریٹمنٹ سمپٹومیٹکس ہیں. یوزلی یہ 7 دن میں اس کے سمٹمز سبسائڈ ہوتے ہیں، پر یہ اسٹے ان باڈی کرتا ہے 28 ڈیز کے لیے. 28 ڈیز جی اسٹے کرے گا. تو یہ سمٹمز سم ٹائم پرولونگڈ ہوتے ہیں، تو کبھی کبھی سیویئر فارم ہوتی ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے. پر جو جس کو ہم پنک آئی کہتے ہیں یوزلی اس کے سمٹمز 7 ڈیز میں سبسائڈ ہو جاتے ہیں. مجھے ایک بات بتائیں، یہ جو اوور دی کاؤنٹر جو ڈراپس ہوتے ہیں، ٹیئر ڈراپس، یہ یوز کر سکتے ہیں فار کمفرٹ؟ اس کی جو ٹریٹمنٹ ہے نا سمپٹومیٹکس، ہاں سمپٹومیٹکس ہے. کچھ بہت سارے ٹوٹکے ہیں دیسی وہ جو یوز کرتے ہیں جب جو افیکٹو ہو تھوڑا بتا دیں. ہاں جب ہم چھوٹے ہوتے تھے، میں اس کی بات بتا دوں، اس ٹائم جو شوبے چشم آیا تھا تو ٹی وی پہ بولا جاتا تھا کہ جی آپ ٹھنڈے پانی سے ہوتے تھے. یہ دا بیسٹس وے، اگر پانی صاف ستھرا ہے، کراچی والا نمکین نہیں تو اس کو مت یوز کرنا، اور خراب ہو جائیں گی. تو اس کا جو سب سے جو سمپٹومیٹک 4 جیسے آپ نے چیزیں بتائیں، اس میں آپ کو پانی آتا ہے آنکھوں سے، خارش ہوتی ہے، چبھن ہوتی ہے، ایک فارن باڈی سنسیشن آپ کو جیسے مٹی آنکھ میں کچرا پڑ گیا یہ والی سنسیشن ہوتی ہے، اور درد ہوتا ہے. اب اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اینٹی الرجی کوئی سے بھی اولو پیٹاڈین ٹائپ کا کوئی بھی ڈرگ آپ کو ملتی ہے اس کو صبح شام ڈال سکتے ہیں.
اس کا جو ہے آپ کو درد ختم کرنے کے لیے آپ یہ ڈراپس یوز کر سکتے ہیں. کیٹاسان آتا ہے اور بہت سے اینٹی انفلیمیٹری ڈرگز ہیں, یا مائلڈ وہ آپ لیں گے, اسٹیرائڈ جو آپ یوز کر لیتے ہیں, اور پلنٹی آف جو ہے آپ جو کیورین ٹائپ کے ڈراپس ہیں, جو لوبریکینٹ, وہ آپ بار بار ڈالیں. وہ کافی کا ٹی بیگ وہ یہ کہتے ہیں رکھ لیں, اس سے سودنگ افیکٹ کبھی ٹرائی کیا ہے ویسے آپ نے؟ وہ ویسے لوگ یہ ایز اے کاسمیٹیکلی یوز کرتے ہیں کہ اس کو رکھ لے اور وہ موئسچر مینٹین کرتا ہے. آپ کو جیسے ایک یہ ہوتا ہے کہ سم ٹائم یہ ڈرگز آپ کو افیکٹ نہیں کر رہی ہوتی, ایچنگ اتنی سیویئر ہوتی ہے, تو آپ نے اس کی ایچنگ کے لیے ہے کہ آج ہاٹ کمپریشن ٹکور کر لیں یا ٹھنڈی ٹکور. تو ٹھنڈی ٹکور کا سمپل فارمولا ہے کہ برف کا ایک پیس لے لیا, اس کو پولیتھین تھیلی میں رکھ لیا اور اس کو آنکھ کے اوپر مسلنا نہیں ہے, رکھ لینا, تو اس سے بہت ہو جاتا ہے. موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ہے کہ جس کو یہ گلابی آنکھیں ہو جائیں تو آپ نے کانٹیکٹ لینس نہیں پہننے نیکسٹ 2 ویکس کے لیے, یہ بہت ضروری ہے. ہاں نہ کانٹیکٹس نہیں پہننے, کیونکہ اگر آپ وائرس. اچھا ایک اور چیز میں بتاؤں گا کہ یہ جو آئی ڈراپس ہوتی ہے, اس کی بوٹل اگر کوئی انفیکٹڈ ہے تو اگر اس کی بوٹل اس کی اسکن سے ٹچ ہوگی تو پھر جس کو گھر میں یوز کیا وہ بوٹل ساروں کو انفیکٹ کرے گی. تو یہ آپ بہت کیئرفل ہونا ہے کہ جب ڈراپ ڈالنا تو اوپر سے ڈالے. اور مجھے پنک آئی سے یاد ہے, ایک ٹیوب ہمارے یہاں بڑا فیمس ہے آنکھوں کا, جی لوگ اسے بھی استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے ایسی حالت میں وہ کون سا ٹیوب سے وہ آنکھوں کا ٹیوب کہلاتا ہے, وہ میں نام نہیں لینا چاہ رہی جی. نہیں کوئی اسٹیرائڈ ہے, آئنٹمنٹ ہوتا ہے, آئنمنٹ تو بہت سارے آتے ہیں. ایک لوبریکیٹ دیکھیں, آئنمنٹ ہوتا ہے بیسیکلی آنکھ کی جو دوائی ہے وہ دیر تک رہے اس میں. پرابلم آئنمنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ اس سے دھندلاپن ہو جاتا ہے, تو اس کو صرف نائٹ ٹائم میں یوز کرتے ہیں آئنمنٹ کے, جس کو بھی ہے. اب آنکھوں میں ڈراپس آ گئے ہیں جو آپ ڈالتے ہیں جس کا افیکٹ 3 آورس 4 آورس آتا ہے, تو اس میں لوبریکیشن وہ ہے جو آنکھ کو نمی مینٹین رکھے آنکھ کو. تو اس کے وائرل کے اندر کیا ہوتا ہے کہ ڈرائنس ہو جاتی ہے آپ کی, جیسے صبح پانی بہ رہا ہوتا ہے, رات کو لیس آ رہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, تو جو وہ پانی ہے وہ ہوگا نہیں اور آپ مجبور ہوتے ہیں اس کو آپ سوکھنے کے لیے, پوچھنے کے لیے, ٹھیک ہے. تو اب آپ کو تھوڑا سا, ہم لوگوں کو تھوڑا وائلڈ ایک تھوڑا سا وہ ہوتا ہے طریقہ کہ آپ کھینچ کے پہنچ رہے ہیں, مل کے, ضرورت نہیں, آپ ہلکا سا سوک کریں, ٹھیک ہے, سائڈوں سے ٹچ بھی نہ کریں, اور ٹیشو ریپیٹ نہ کریں, پھینک دیں. ٹاول سیپریٹ رکھیں, ہینڈ واش بار بار کریں. ایک چیز, جی یہ تو ہو گیا وائرل کا, کیسے پتہ چلتا ہے کہ یہ بیکٹیریل ہے؟ دیکھیں اس میں ہوتا یہ کہ یوزلی یہ سمٹمز ہوتا ایک چیز اور ہے کہ جیسے بیکٹیریا اس کو ہو جائے گا جو آنکھیں بار بار مسلتا ہے, کیونکہ نارمل آنکھ کے اندر جراثیم ہوتے ہیں وہ ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ کو یہ بیکٹیریا. تو وائرس جو یوزلی جو ہے نا یہ 7 سے 14 دن تک چلتا ہے. بیکٹیریا کا جو پسی اس کے ساتھ پکچر چینج ہو جائے گی, پھر آپ کو پیلاٹ گیدڑ شروع ہو جائے گا آنکھوں میں آنا, اور یہ 3 سے 5 دن تک چلتا ہے بیکٹیریل. تو اگر بیکٹیریلس میں اگر ہو جاتا ہے تو اینٹی بائیوٹک آپ ایڈ کر دیتے ہیں, وہ آپ کو ڈاکٹر کے پاس جا کے آپ ایڈ کرا لیں. باقی اس میں کوئی ایسی احتیاط کریں, بچوں کو اسکول میں بھیجیں, ریسٹ کریں. جو جس کو ہو جائے بہتر ہے کہ اس کو 2 دن آئسولیٹ رکھیں, اس کے جو 48 گھنٹے سے 72 گھنٹے تک یہ بہت ایکٹیو ہوتا ہے, ہر کسی کو پھیل سکتا ہے. تو بچے کو آئسولیٹ رکھیں, اس کو بہترین قسم کا ری ہائیڈریٹ کریں, وائٹامنس اس کو سپلیمنٹس دیں, اگر وائٹامن سی اور امیونٹی. ہاں, اور ایک یہ کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ ان لوگوں کو ہوتا ہے, کہ میں ریسرچ ابھی پڑھ رہا تھا کہ جو وائٹامن ڈی جس کو کمی ہوتی ہے ان میں بہت زیادہ ہوتا ہے. ہم صرف یہ آنکھوں کا سمجھتے ہیں, ہمیں یہ ناک کا ہوتا ہے, سینے کا ہو سکتا ہے, پیٹ کا ہو سکتا ہے. تو آپ وائٹامن جتنے سپلیمنٹ اچھے رکھیں گے, ان چیزوں خوراک اپنی اچھی کریں. میں ویسے بڑا تھینک یو سو مچ ڈاکٹر شاہد عظیم مرزا صاحب. اور میں یہ سوچا وہ جو گانا تھا نا گلابی آنکھیں جو تیری دیکھیں, وہ اس چکر میں آیا تھا, اب مجھے پتہ چلا. گلابی آنکھیں نہ دیکھیں, خدارا گلابی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے نہ دیکھیں, آپ کی صحت کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے. اور ایسے لوگوں سے ذرا دور رہیں, ان سے کہیں آپ گھر میں بیٹھیں, تھوڑا ریلیکس کریں. ابھی انٹرو میں آپ نے کہا تھا کہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کریں, تو یہ وہ والی آنکھیں, یہ گلابی آنکھیں نہیں تھی. بریک لیں, میں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہہ رہی ہوں, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اور ساتھ ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور جی پاکستان میں کچھ بھی ہوتا رہے, ابھی تھوڑے دنوں بعد میچز شروع ہو جائیں گے. ابھی ہم کراچی میں جو شبہ چشم میں اس کی بات کر رہے ہیں, اس سے پہلے ہم بلز کی بات کرتے ہیں, لیکن بیک گراؤنڈ میں ایک پکا میوزک چلتا رہتا ہے, وہ جی پولیٹیکل سچویشن کا. اس میں اتار چڑھاؤ ایسے آتے رہتے ہیں. لیکن اب ایک مسئلہ ایسا ہے جس کے بارے میں سب کتنی بار سوال پوچھ چکے ہیں, لیکن ان کو جواب نہیں مل رہا. وہ یہ ہے کہ انتخابات کب ہوں گے, کیونکہ حکومتیں تو چلی گئیں, اسمبلیاں بھی تحلیل ہو گئیں. جواب دیا جاتا ہے کہ ہوں گے,
ہوں گے لیکن 90 روز میں ہوں گے, 90 روز کے بعد ہوں گے, 90 روز کے اندر ہوں گے, یا اس سے 120 دن کے بعد ہوں گے, یہ وہ سوالات ہیں. اب پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ انہیں خدشہ ہے کہ معاملہ 90 روز سے ایکسیڈ ہو سکتا ہے, اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں جی کہ اب جو نئی مردم شماری ہے ضروری نہیں ہے کہ اس کے تحت انتخابات کرائے جائیں. آئین میں ایسی کوئی اس بارے میں بات نہیں کہی گئی ہے, جبکہ نون لیگ کہہ رہی ہے ایسا ہو ہی نہیں سکتا. کیسے آپ ایسے نہیں کر سکتے, سی سی آئی کا فیصلہ ہے اور اسی کے تحت انتخابات ہونے چاہیے. جبکہ جو نگراں وزیر داخلہ ہیں سرفراز بگٹی, وہ کہتے ہیں, انہوں نے جی خبر دے دی ہے, وہ کہتے ہیں عام انتخابات میں 7 ماہ لگ سکتے ہیں. کیا بات ہے. میں تو ٹائم پہ ہی ہونا ہے, اور یہ ایک لمیٹڈ ٹائم کے لیے کانسٹیٹیوشن کے ذریعے ہی ہم نگران حکومت آئی ہے, اور اس میں پاکستان کی پارلیمنٹ نے کنسنسس کے ساتھ پاکستان کے الیکشن کمیشن کو پہلے حلقہ بندیوں کا کہا ہے, اور بہت وائزلی کہا ہے, بیکاز حلقہ بندیاں جو ہیں فری اینڈ فیئر الیکشنز کے لیے بہت ضروری ہیں. 4 مہینے کا ٹائم الیکشن کمیشن کو لگے گا, اور 3 مہینے جو ہیں وہ الیکشن میں لگ جائیں گے, تو اٹ از ناٹ مور دین 7 months, so that means کہ the delay is for 2 months, which is not a big delay for sake of level playing field. اچھا جی, فاروق ستار صاحب جو کہ ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی الیکشن کمیشن سے ہماری جو الیکشن کمشنر صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ حلقہ بندیاں ہوں لیکن کم سے کم وقت میں ہوں, یعنی کہ وہ بھی حلقہ بندیوں کے حق میں ہیں. کتنی فرمائشیں نا ویسے. ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ حلقہ بندیاں ہوں, اس کے بعد الیکشن ہو. غیر ضروری تاخیر سے ہر حال میں گریز کیا جائے. 120 دن میں الیکشن کمیشن حلقہ بندیاں کر سکتا ہے. کسی کو کسی کی نیت پر شک کرنے کا حق اور موقع نہ دیا جائے. ہم الیکشن کمیشن اور پاکستان کے ساتھ ہیں, اور جو آئین کے تقاضے ہیں انتخابات کے انعقاد کے لیے ان کو پورا ہونا چاہیے. اور اگر نئی مردم شماری کے نتائج سامنے آ گئے ہیں تو نئے انتخابات نئی حلقہ بندیوں پر ہونے چاہیے. اب جی سینیٹر وقار مہدی پیپلز پارٹی کے, انہوں نے ایم کیو ایم کو جواب دیا, اور آپ کو یاد ہوگا کہ بلدیاتی انتخابات سے بائیکاٹ کیا تھا ایم کیو ایم نے. اس وقت بھی یہ باتیں کہی جا رہی تھی کہ دیکھیں نہ کریں ایسے. تو سینیٹر وقار مہدی کہہ رہے ہیں ایم کیو ایم کو ایکچولی شکست نظر آ رہی ہے, اس لیے وہ فرار چاہ رہے ہیں, اور اس لیے وہ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جی نئی مردم شماری کے تحت جائیں, وہ ٹائم گین کرنا چاہ رہے ہیں. تو ایم کیو ایم انتخابات سے فرار چاہتی ہے, پیپلز پارٹی کی جانب سے جواب دیا. تو ذرا بات کر لیتے ہیں ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما ساجد احمد صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں کہ بھائی الزامات تو بڑے لگ رہے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے نا وہ الیکشن چاہتے نہیں ہیں اور اس میں ڈیلے چاہتے ہیں. تو ساجد صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. یہ بھائی جو الزام ہے وہ پیپلز پارٹی کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا موقف کلیئر ہے, حلقہ بندیوں کا ذکر نہیں ہے, سی سی آئی میں جو ہوا سو ہوا, لیکن ہم چاہتے ہیں 90 دن کے اندر الیکشن ہو. آپ کیا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن السلام علیکم. وعلیکم اچھا دیکھیں, السلام. ایک تو سینسس 2017 میں جو ہوئے تھے اس میں کراچی کی آدھی آبادی کو کٹ کر دیا گیا تھا. اس کے بعد دوبارہ سینسس 2021-22 میں ہوئے ہیں, اس میں کراچی کی آبادی 50-60 لاکھ بڑھ گئی ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن اگر آبادی بڑھ رہی ہے تو ایم کیو کا موقف یہ ہے تو ڈیلیمیٹیشن بھی ہونی چاہیے. ڈیلیمیٹیشن کا فائدہ کراچی کے لوگوں کو ہوگا, سندھ کے لوگوں کو ہوگا, پاکستان کے لوگوں کو ہوگا. وہ اس لیے کہ سیٹیں یقیناً بڑھیں گی. جب سیٹیں بڑھیں گی تو وسائل اسی حساب سے اس شہر کو, اس پروونس کو, اس ٹاؤن کو, اس سابق ڈسٹرکٹ کو جو دیے جائیں وفاقی گے. وزیر ہیں اعظم نذیر تارڑ, وہ تو آن دا فلور یہ کہہ کے گئے جی سیٹیں نہیں بڑھنی ہیں, سیٹیں بڑھنے والا کوئی معاملہ نہیں ہے, صرف ڈی لمیٹیشن تک کا معاملہ ہے. تو آپ کو کیسے یقین ہے کہ سیٹیں بڑھیں گی؟ میں تھوڑا سا اگر ہم دیکھیں گزشتہ کچھ عرصے پہلے جو بلدیاتی الیکشن کراچی میں ہوئے ہیں, ایم کیو ایم نے اس الیکشن کا بائیکاٹ کیا. اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ایم کیو ایم کہہ رہی تھی کہ آپ ڈی لمیٹیشن کریں, ٹھیک ہے نا. اچھا, جب ڈی لمیٹیشن, ہم نے تمام جو پولیٹیکل جماعتیں تھیں ان سے بات چیت کی کہ دیکھیں جو پرائرٹی ڈی لمیٹیشن کو دیں, اگر ڈی لمیٹیشن کو پرائرٹی نہیں دیں گے تو پھر یقیناً سیٹیں کم ہو جائیں گی. اور یہی ہوا کہ 57 یوسیز کراچی کم ہو گئی. اس کا نقصان جماعت اسلامی کو ہوا. ہم نے جماعت اسلامی کو کہا کہ آپ سب سے پہلے ڈی لمیٹیشن کا مطالبہ کریں. بے شک ہم الیکشن میں آ رہے ہیں یہ جیتیں, لیکن آپ تو جیتیں گے. اگر آپ کو یہ گمان ہے کہ آپ جیتیں گے ہم ہاریں گے, آپ جیتیں گے لیکن اس کا فائدہ آپ کو ہوگا. اس کا نقصان جماعت اسلامی کو یہ ہوا کہ جب جماعت اسلامی نے یہاں الیکشن ون کیا, جیسے تیسے بھی ون کیا اس نے, تو اس کی 57-56 سیٹیں یوسیز کی چیئرمین کم ہوئے. اس کے بعد پھر ان کو پی ٹی آئی کے لوگوں کو ضرورت پڑی, 30 سیٹیں ان کی وہ لوگ ان کے چلیں ساتھ وہ ایڈ سب ہوئے, تو ہو گیا, لیکن بعد میں وہ آگے فرض پیچھے ہو گئے. کریں آپ کا ہے تو یہ مطالبہ,
لیکن کل کو 90 روز کے اندر ہی یا اس سے آگے پیچھے الیکشن ہو جاتے ہیں اور آپ کی یہی پوزیشن رہتی ہے تو کیا آپ پھر بھی بائیکاٹ کریں گے الیکشن کا, عام انتخابات میں نہیں جائیں گے؟ کیونکہ آپ تو اس وقت ڈفرینٹ سٹینڈ پر کھڑے ہیں. ایک تو انتخابات میں ہم تو کہہ رہے ہیں کہ 90 دن کے اندر اس کو کرنا ہے, اور یہ کام الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ہے, ٹھیک ہے نا, کہ وہ دلجوئی کے ساتھ اس پر کام کریں, اور اس تمام ذمہ داریاں بیسیکلی ہیں الیکشن کمیشن کی, ٹھیک ہے نا, اور الیکشن کنڈکٹ کروانا, اس کو پورے انتظامات کو دیکھنا, جو کچھ الیکشن کمیشن کر رہا ہے وہ ایز این آٹونومس باڈی خود اپنے اختیار کے تحت ساری چیزیں کر رہا ہے اور وہی سب کچھ کروا سکتے ہیں. دیکھیں آئینی اور قانونی طور پر اختیار الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ہے کہ وہ 90 دن کے اندر اندر جو آئین کے اندر لکھا ہوا ہے اس کے اندر اندر انتخابات کمپلیٹ کروائے, ٹھیک ہے. اگر کچھ عرصہ کچھ ایک مہینے 2 مہینے ڈیلے ہو جاتے ہیں, کوئی طوفان نہیں آ جائے گا, لیکن دیکھیں ڈی لمیٹیشن ضروری ہے. ڈی لمیٹیشن کی بات تو سیٹیں فرض بڑھتی کریں ہیں نہیں ہوتی, جب آپ ساجد صاحب فرض کریں نہیں ہوتی, قانونی معاملات آ جاتے ہیں, عدالت میں چلے آتے ہیں کہ جی 90 روز کہتا ہے آئین تو بس 90 روز, تو پھر آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں اگر ہم تو کیا ہم نے وفاقی, ہم نے جس زمانے کے اندر ابھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی, پھر اس کے بعد پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بنی پاکستان کے اندر, اور ہم نے شروع سے مطالبہ یہی کیا کہ بھائی ایک تو سینسز یقیناً 2017 کے اندر صحیح نہیں ہوئے تھے نا, تو دوبارہ ان کو 5 سال بعد فوری طور پہ کروانے کا پڑے, ورنہ 10 سال بعد سینسز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اس کا مطلب یہ ہوگا پہلے کراچی کے ساتھ ہاتھ ہوا اور دوبارہ کراچی کے ساتھ ہاتھ ہونے جا رہا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ پاکستان کی دیگر سیاسی جماعتوں کا مسئلہ نہیں ہے, یہ کراچی کا مسئلہ ہے میرے بھائی, حیدرآباد کا مسئلہ ہے, اربن کا مسئلہ ہے. ساجد صاحب کا موقف آ گیا. تھینک یو مچ فار بینگ ود اس. یہاں پہ ہم بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اچھا جی, سندھ پولیس کی اگر ہم بات کریں تو معاملات کچھ ایسے ہیں کہ سندھ پولیس کے مسائل بھی ہیں جہاں پر ہم ان کی غلطیوں کی بات کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ہے یہ کہ جو ہمارے جوان دیکھیں فرسٹ لائن آف ڈیفنس پولیس اہلکار ہوتے ہیں, تو جب وہ اپنی جان نچھاور کرتے ہیں یا اس طرح کے واقعات کے شکار ہو جاتے ہیں تو ان کی ویلفیئر کے لیے ظاہر ہے کہ اقدامات کرنے بہت ضروری ہیں. 2000 سے زائد جوان اور افسران جام شہادت نوش کر رہے ہیں, تو محکمہ کیا کر رہا ہے ان کے لیے؟ نذیر شاہ اپنی رپورٹ میں بتا رہے ہیں. ہم بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ہے آپ لوگ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے. سڑکوں پر ٹریفک اس وقت رک چکی ہوگی کیونکہ اشفاق اسحاق ستی اور صدف عبدالجبار ایک بار پھر سے آپ کے سامنے موجود ہیں, تر و تازہ توانا اور گرین ٹی یا کافی کے مگ کے ساتھ. تو کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میرے پاس کیا ہے صدف, ویسے ایک دن میں کتنے کپ ہو جاتے ہیں چائے کافی کے؟ یار میں نے چائے اب اوائڈ کر دی ہے بیکاز پتہ نہیں مجھے جب سے میرے گلے خراب ہوئے تھے تو میں نے ایسی چیزیں, کافی پیتی ہوں, بلیک کافی, دیٹس اٹ. آج کیا دن ہے؟ اور قہوہ پیتی ہوں. کب سے آپ نے یہ اوائڈ کی ہے چائے؟ مجھے 1 ہفتہ ہو گیا الحمدللہ. میں نے ایک چائے ہفتہ, کو 21 تاریخ ہوگی. ہاں 21 اگست کو پیش آنے والے واقعے کی میں مذمت کرتا ہوں, لا تعلقی کا اعلان بھی. لیکن بات یہ ہے کہ چائے تو زندگی ہے, مگر مجھے لگ رہا ہے کہ اگر آپ کسی چیز کو کنٹرول کرنا چاہیں تو وہ کر سکتے ہیں. لیکن چائے کنٹرول کیوں کر رہی ہے؟ بس مجھے لگتا ہے بلا ضرورت چائے کے کپ میں کیوں پیوں, اس سے اچھا میں پانی پی لوں, اس سے اچھا میں کوئی جوس پی لوں. پانی بڑا صاف آ رہا ہے. قہوہ میں پی لیتی ہوں, کبھی اس میں دال چینی ڈال کے, کبھی اس میں تھوڑی سی ہلدی ڈال کے, کبھی ادرک ڈال کے, یو نو. ٹھیک ہے, لڑکی سدا جوان رہنے کے ٹوٹکے آزما رہی ہے اور ہم یہاں پر چائے پی پی کے اپنا حسن جلا رہے ہیں. نہیں تو آپ بھی ماشاءاللہ سدا جوان ہی لگ رہے ہوتے ہیں. چائے پی پی کے یہ حال ہے. چائے پی کے یہ حال. اچھا لوگ بچپن میں کہتے تھے چائے نہ پیو, چائے پینے سے جی اسکن پہ جو ہے رنکلز آ جاتے ہیں, کلر فیڈ ہو جاتا ہے. ایسا کچھ نہیں ہوتا. چائے سے یہ ضرور ہے کہ ہاں چائے سٹین آپ کے دانتوں پہ ضرور چھوڑ دیتی ہے. یہ بات صحیح ہے. چائے اور کافی. دوسرا یہ ہے کہ مطلب اس کے اندر کتنے مسالہ جات آپ ڈالتے ہیں, پتی کے ظاہر ہے ایڈورس ایفیکٹس بھی ہوتے ہوں گے. چینی اگر زیادہ یوز کرتے ہوں گے تو اس کے بھی نقصانات ہوتے ہوں گے, لیکن بہرحال آپ مطلب ہر چیز تھوڑا سا حساب میں رکھیں تو بہتر ہے. میری طرح اگر 4-4 5-5 چائے کے کپ ایک دن میں پیئیں گے تو پھر کیا اس سے صورتحال تو پھر ایسی ہوگی نا. ہاں لیکن یہ ہے کہ سردیوں میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو زیادہ طلب ہوتی ہے, لیکن اگر یہ والا موسم ہے جسے معتدل موسم کہتے ہیں, اس میں اگر اتنی ضرورت نہیں ہے تو خواہ مخواہ ہیبٹ آپ کی بن گئی نا چائے پینے کی, کھانے کے بعد چائے پینا, شام میں چائے پینا,
تو یہ عادت جو ہے اس پہ قابو پائیں. کوئی بھی عادت ایسی ہے اگر آپ کے اندر ول ہو آپ اس پر قابو پا سکتے ہیں, اسپیشلی ریلیٹڈ ٹو یور ہیلتھ. اپنی ہیلتھ کا بہت خیال رکھیں, سوچ سمجھ کے کھائیں کہ ہم کیا کھا رہے ہیں, کیونکہ جو آپ کھائیں گے وہی آپ پہ لگے وہ گا. آپ کریں گے, وہی آپ کا مائنڈ جو ہے اس کی ہیلتھ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے اور آپ کی ظاہر اوور آل فزیک بھی اسی سے بالکل جی, بالکل جی. تو ایک خبر جو ہے وہ یہاں پر آپ تک پہنچاتے ہیں. سابق وفاقی وزیر ایک عرصہ پہلے رہے ہیں اسد عمر صاحب, وہ کہتے ہیں کہ سابق وزیر اعظم سائفر کے حوالے سے اپنا جواب ایف آئی اے کو دے چکے ہیں. سائفر ایک کلاسیفائڈ دستاویز ہوتی ہے جو دفتر خارجہ سے باہر نہیں آ سکتی. باقی جس کے پاس بھی وہ دستاویز ہوگی اس کی کاپی یا ٹرانسکرپٹ ہوگا. اصل سائفر تو دفتر خارجہ سے نکلتا ہی نہیں ہے. تو یہ اسد عمر صاحب نے موقع دیا. سائفر کا معاملہ ہے. سائفر جی دیکھیں کیا بنتا ہے. اچھا جی, چلیں جی ہم کچھ بات کرتے ہیں اب, کیونکہ ہم ایک ایسے جدید دور میں رہ رہے ہیں جہاں کی ضروریات اب وائی فائی جو ہے نا وہ آپ کی کوئی لگژری آئٹم نہیں رہا, یا وہ آپ کے لیے کوئی سہولت ایسی نہیں رہی جس کے لیے آپ کو بہت پاپڑ بیلنے پڑے. وائی فائی اب ایسی چیز ہے جو اب زندگی کا حصہ بن گیا ہے, اس کے بغیر آپ ایک دوسرے سے کنیکٹ نہیں ہو سکتے, بیکاز اب لوگ فون کال کرنا کم پریفر کرتے ہیں, واٹس ایپ میسج, کیونکہ پورے پورے فیملی گروپ بنے ہوئے ہوتے ہیں. میری بات سنیں, آپ واٹس ایپ کی فون کال کی کوالٹی اور اپنے فون کال کی کوالٹی میں فرق نہیں دیکھتے؟ فرق ہے, ایچ ڈی کال ہوتی ہے اس میں, دوسرے پیسے بچتے ہیں یار, کتنے ٹیکس دیں, اندازہ کال پہ بھی ٹیکس دیں, ایس ایم ایس پہ بھی ٹیکس دیں, تو ہم وائی فائی سے کیوں نہ کام چلائیں. تو یہ صورتحال ہے. اب سکھر میں جی ہوا کیا ہے, وہاں پہ کہا جاتا ہے جی کہ جو جڑواں شہر ہے روہڑی اور سکھر, وہاں کی عوام کو فری انٹرنیٹ سروس کا آغاز کر دیا گیا ہے, وچ از ویری ویری گڈ. اور پائلٹ پروجیکٹ کے تحت روہڑی کی عوام کو 3 ماہ تک فری انٹرنیٹ دیا جائے گا, جس کی سپیڈ 3 ایم بھی رکھی گئی ہے اور 2,500 سے 3,000 صارفین بیک وقت استعمال کر سکیں گے. کیا بات ہے. وائی فائی ہے تو جو فری کی چیز ہوتی ہے اسے تو لوگ ایسے یوز کرتے ہیں, مالے مفت دلے بے رحم. یعنی کہ دنیا ہسٹری بنا رہی ہو اور آپ کو یہ فکر ہو, اور بلکہ یہ ہسٹری مانیٹر بھی ہوگی, تو زیادہ اپنے سیانہ بننے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, تحقیقی کام کریں. ٹھیک ہے, سمجھ رہے ہیں نا آپ جو میں کہہ رہا ہوں. سے یوز کریں اور گھر والے ماں باپ جو نظر رکھیں جی بچوں. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ ایک جگہ بیٹھے رہیں گے, مسلسل وائی فائی یوز کرتے رہیں گے, کوئی پروڈکٹیوٹی نہیں ہوگی, تو پھر آپ کی صحت بھی متاثر ہوگا. اب جیسے ہم کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں نا, تو ہمارا یہ ہے کہ ابھی جیسے بریک آیا تھا نا, تو صدف بھی یہاں سے غائب ہو گئی تھی, میں بھی یہاں سے غائب ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, اور ویسے بھی ہمارا بس نہیں چلتا, میرا تو بس نہیں چلتا, میں یوں گھومتا رہوں, ادھر گھومتا رہوں, چکر ساری تاروں سے بے نیاز ہو کے میں یہ کام کرتا رہوں. میں بھی اگر ایسے کروں تو کتنے عجیب سے لگیں گے نا ہم دونوں. ہاں ویسے اچھا لگے گا, لیکن آپ یہ دیکھیں نا, یوں آپ بیٹھتے رہیں, یوں گھوم کے یہاں سے آ جائیں. میں نہیں گھوم رہی, آپ نہیں گھومے. لیکن بات یہ ہے کہ مسلسل بیٹھنا نقصان دہ ہوتا ہے. اچھا, ہمیں تو پتا ہے کہ پوسچر کیا رکھنا ہے, ہم اپنی بیک اپرائٹ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں, پھر اس کے بعد تھوڑا سا ہلتے جلتے رہتے ہیں, پوزیشن چینج کرتے رہتے ہیں, تو کافی فرق ہوتا ہے. لیکن لوگ جو ہیں وہ بعض اوقات نہیں کرتے. ہمارے اب بعض اوقات یہ ہے کہ یوں کر کے بیٹھے ہوتے ہیں. آپ ابھی جائیں اور جہاں جہاں آپ آفس میں آپ جا کے اپنی کولیگز کے پوسچر چیک کریں, ایک تو یوں ہوں گے, آدھا منہ کا کمپیوٹر ہوگا, نہیں تو وہ یوں ہوں گے. بیک کا تو انہوں نے ایسی کی تیسی کر دی اپنی, سو پوسچر بہت ایک تو کمر کو کمرہ بنا دیا ہے, اور دوسرا پھر یہ ہے کہ اس کی فکر بھی نہیں ہے, اور پھر کہتے ہیں یار یہاں درد ہو رہا ہے, بڑی تھکاوٹ ہو رہی ہے, صحیح نہیں ہو رہا یار, وہ شاید بائک پہ آئے ہوں گے نا, اس وجہ سے ہو گیا. یہ نہیں دیکھ رہے کہ مسلسل بیٹھ کے جو پوسچر آپ کا خراب ہوتا ہے اس سے کیا ہوتا ہے. تو اس کے لیے گاڑی میں بیٹھتے ہوئے بھی احتیاط کریں, کمر کے پیچھے کچھ آپ رکھ بھی سکتے ہیں, اور سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنا پوسچر صحیح رکھیں. ایکسرسائز کیا کر سکتے ہیں یہ بتانے کے لیے ہمارے ساتھ, اور یہ جو چربیاں یہاں پر جمع ہوتی ہیں نا ادھر اس سائڈ, بیٹھے بیٹھے کیا ایکسرسائز کر سکتے ہیں. تو فٹنس ٹرینر حارث ہمارے ساتھ موجود ہیں. ٹھیک ہے, تو حارث میرے بھائی کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ تو آپ کی کمر پہ تو چربی میرے خیال میں نہیں ہے, لیکن جن کی کمر پہ چربی ہے وہ کیا کریں, ذرا بتائیں. اچھا اشفاق بھائی, تھینک یو سو مچ. آج ہم یہی کوشش کریں گے کہ وہ ورک آؤٹ کر کے بتائیں جو ایزیلی لوگ آفیسز میں بھی کر سکتے ہیں, اور کسی بھی ایسی جگہ کر سکتے ہیں جہاں پہ کوئی چیزیں ریکوائرڈ نہ ہو, ان کے پاس ایک سیٹ ہو یا ایک چیئر ہو یا ایک صوفہ ہو. سے زیادہ دیر غائب رہیں گے تو باس کہیں گے کہاں ہے, کام کیوں نہیں کر رہے. تو وہیں پہ 5-10 منٹ کوئی بھی فزیکل ایکٹیویٹی ایسی کر لیں جس پہ آپ اسٹمک کو بھی کور کر لیں گے اپنے, اور ایک موومنٹ ہو جائے گی جس سے وہ اپنی کیلوریز برن بھی کر سکتے ہیں. کوشش کریں گے کہ آج وہ ورک آؤٹ کر کے چلیں, لیٹس اسٹارٹ. اچھا, یہاں پر پہلے ہم تھوڑا سا اسٹینڈنگ پوزیشن پہ کرتے ہیں, اور پھر ہم چیئر کے ساتھ دکھائیں گے کس طریقے سے موومنٹ سکتے ہیں. سو سب سے پہلے آپ وہی کریں گے, اپنا نارمل وارم اپ کریں گے اس پوزیشن پہ. وارم اپ بہت امپورٹنٹ ہے, تو اس پوزیشن پہ آپ وارم اپ کر لیں گے. 10 فارورڈ 10 بیکورڈ. اس کو کرنے کے بعد آپ اس پوزیشن پہ وارم اپ کر لیں گے. یہ جو آپ کرتے ہیں یہ شولڈر کو, ہاں یہ کرکٹ بھی اگر آپ کھیل رہے ہیں تو اس میں بھی ضروری ہے یہ کرنا. لیکن آپ کی صرف اپر پارٹ باڈی کا موو ہو رہا ہے, اس پوزیشن پہ کر لیں گے. لوور پارٹ پہ اس کے بعد آئیں گے. سو کوشش کرنی ہے کہ 10 to 15 ٹائمس کر لیں, 3-4 ایسے کاؤنٹ کر کے. اسی طریقے سے بہت امپورٹنٹ ہے روٹیٹر کف کو اوپن کر لیں اپنے اس پوزیشن پہ. ہاں,
آپ کو ڈاؤنورڈ جانا ہے ٹھیک ہے 3 4 اچھا جو بھی شولڈر کی ایکسرسائز کرتا ہے ان کو انجریز ہو رہی ہوتی ہیں اور 6 8 مہینے رہتی ہیں اشفاق بھائی تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے شولڈر کا روٹیٹر کف کو اوپن نہیں کرتے بیسکلی یہ ورک آؤٹ جو ہے روٹیٹر کف کو اوپن کر رہے ہیں اوپن کرنے کے بعد آپ ورک آؤٹ کریں گے تو وہ انجری کے چانسز بہت کم ہو جائیں گے اس پوزیشن پہ اوپر کر لیں گے اپورڈ کر لیں گے اور اسی پوزیشن پہ آپ پورا روٹیٹ کریں گے سو یہ کرنے کے بعد سب سے امپورٹنٹ کرکٹ بھی کھیل لیں کوئی فزیکل ایکٹیویٹی کر رہے ہیں اسپورٹس کر رہے ہیں تو نیز کو وارم اپ ضرور کر لیں 3 4 5 اس پوزیشن پہ ہاں اس طریقے سے میوزک بھی لگا لیں یار جب تک یہ ہو رہا ہے نا میں بھی جا کے جوائن کرتا ہوں اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ والی ایکسرسائز ضرور کریں اس پوزیشن پہ وارم اپ کر لیں یہ نیز والی دوبارہ سے نیز والی دوبارہ کر لیں نیز والی آسان لگ رہی ہے سو اس پوزیشن پہ 3 4 اینٹی کلاک دونوں سائڈس اور اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے اس سے آپ کے نی وارم اپ ہو جائیں گے نی آپ کے جو ہے وہ آپ کوئی بھی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں ٹھیک ہے صحیح اس کے ساتھ آپ اپنی تھائز کو وارم اپ کر لیں گے اس پوزیشن پہ سو یہ کرنے کے ساتھ ساتھ اچھا صحیح ہے یہ آپ کا وارم اپ ہو جائے گا تو اس کے ساتھ آپ پہلا ورک آؤٹ 4 ایکسرسائز ہم کر کے دکھاتے ہیں اسٹینڈنگ پوزیشن پہ اس کے بعد ہم کر کے دکھائیں گے چیئرس پہ اسٹمک کو کور کریں گے 4 ایکسرسائز ہم جو اسٹینڈنگ پوزیشن پہ کریں گے سب سے امپورٹنٹ آپ کا اسکواٹس ہے اس پوزیشن پہ آپ کو اسکواٹس کرنا ہے کوشش کریں گے 90 ڈگری کا آپ کا اینگل ہو 90 ڈگری کا اینگل کس پوزیشن پہ ہوگا کہ آپ نیچے جب جا رہے ہیں تو آپ 90 ڈگری پہ آ رہے ہیں آپ کی نی آپ کی ٹو کو کراس نہیں کر رہی ہے نی آپ کی ٹو کے اندر ہے صحیح ہے نی آپ کی ٹو کے پیرلل ہوگی فالو کر رہی ہوگی تو اس پوزیشن پہ آپ اسکواٹس کریں گے اور اگر یہ آپ کو مشکل لگ رہا ہے تو آپ یہاں پر کرسی رکھ سکتے ہیں اگر آپ آفس میں ایسے کرتے نظر آئیں گے تو سب آپ کو حیران اور پریشان کرسی پہ صرف آپ ٹیپ کر لیں ٹھیک ہے ٹیپ کر لیں تاکہ آپ کی رینج آف موشن دیوار کا بھی سہارا لے سکتے ہیں رینج آف موشن تھوڑی کم ہو جائے دوسری آپ کی پرفیکٹ ہے دوسری آپ کی ایکسرسائز ہوگی اس پوزیشن پہ آپ ہاتھ کو رکھیں گے اور آپ اپنی نی کو ٹیپ کریں گے سو یہ بھی آپ بہت ایزیلی کر سکتے ہیں کہیں پہ بھی اس کا فائدہ یہ کہ آپ اپنی کیلوریز بھی اس میں برن کر رہے ہیں اور اپنے اسٹمک کو بھی ٹرین کر رہے ہیں تو تیسری ایکسرسائز تھوڑی سی ایڈوانس ہے اپنی لیگ کو اسٹریٹ کر کے ہاں تھوڑا سا آگے ہوگا یہ اور اس میں تھوڑی سی موومنٹ اور زیادہ ہو جائے گی صحیح اس کے ساتھ ساتھ چوتھی ایکسرسائز ہماری ہے اسٹینڈنگ پوزیشن پہ کھڑے ہو کے ہمیں سائڈس کو کور کرنا ہے سو ٹیپ میرا مائک اور کوٹ ادھر اس سے آپ کی سائڈس جو ہوں گی وہ کم ہو جائیں گی لیفٹ ہینڈل جو بیلی فیٹ ہوتا ہے جو سائڈ فیٹ ہوتا ہے وہ ریڈیوس ہوگا سو اس پوزیشن پہ آپ یہ ساری جو پوزیشن آپ ایکسرسائز کریں گے آپ کے پوسچر میں ہیلپ کریں گے جی پوسچر میں بھی ہیلپ کریں گی اچھا یہ 4 ایکسرسائز میں نے کر کے بتائی ہیں آپ اس کی ریپیٹیشن کر سکتے ہیں 10 to 15 ایچ سائڈ یہ ایک راؤنڈ کمپلیٹ ہونے کے بعد آپ اس کے 4 راؤنڈ ریپیٹ کر سکتے ہیں جتنا آپ کے پاس ٹائم ہے اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنی چیئر پہ اپنے صوفے پہ کسی بھی چیز پہ آپ اس پوزیشن پہ بہت اچھا اور ایزی ورک آؤٹ کر سکتے ہیں صحیح اسٹمک کو کور کر سکتے ہیں سو نی ٹک کریں گے اس پوزیشن پہ آپ پراپر فیل آ رہا ہے دفتر میں جو لوگ کرسیاں توڑتے ہیں نا جو نئی کرسیاں ٹوٹیں گی ادارے کے مفاد میں بتا رہا ہوں وہ اس طرح کی ایکسرسائز ٹوٹیں گی اچھا میک شیور اشفاق بھائی یہ کرنا ہے کہ یہ ایکسرسائز کرتے ہوئے آپ نا اپنے کوئی ایسی چیز نہ سوچو کہ ہاں کوئی فوکس کرنا ہے مائنڈ مسل کنیکشن ہو جو آپ ٹرین کر رہے ہیں اس پہ آپ کا فوکس بھی ہو تو زیادہ اچھا ریزلٹ آئے گا ورنہ یہ نہ ہو کرسی سمیت پیچھے جائیں میک شیور کہ کرسی میں بیل نہ لگے ہاں اور دوسری چیز ہے کہ بریتھنگ کو بڑا فوکس کرنا ہے جب آپ ٹک کر رہے ہیں اپنے ٹرین کر رہے ہیں یہاں پہ اس پوزیشن پہ ہیں تو آپ ایکسہیل کریں گے اور اس پوزیشن میں جب آپ نے ریپ کو اسٹارٹ کر رہے ہیں تو انہیل کریں گے یہ انیشل پوائنٹ ہے انہیل یہ اینڈنگ پوائنٹ ہے ایکسہیل سو اس پوزیشن پہ آپ کریں گے دوسری ایکسرسائز آپ کی ہے اس پوزیشن پہ آپ فلٹر ککس کریں گے پرفیکٹ سو یہاں پہ اسٹمک کو اپنے ہولڈ رکھیں گے تیسری ایکسرسائز آپ کی ہے ونڈ شیلڈ وائپر جو ہم فلور پہ بھی کر رہے ہوتے ہیں جو ہم اسٹینڈنگ پوزیشن پہ بھی کر رہے ہوتے ہیں ہینگ کر کے ہم کریں گے ابھی سیٹڈ فارم میں اس پوزیشن پہ اللہ رحم کرے تھوڑا سا چیئر تو ہم ایسے کر لیں گے ٹھیک ہے اگر ہمارے پاس صوفہ ہوگا تو ہم ایزیلی یہ ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں ہوگا کیا اس سے آپ کا جو بھی اسٹمک فیٹ ہے اضافی چربی ہے اسٹمک کی وہ کم ہوگی لیکن ظاہر ہے کہ آپ نے کھانے پہ بھی احتیاط چربی ہوتی ہے ہاں وہ اسٹمک کی ہوتی ہے سو فورتھ ایکسرسائز آپ کی ہے اس پوزیشن پہ آپ ہیمسٹرنگ کافس کو ملائیں گے اور ریورس کرنچز کریں گے
Oh God, this is so difficult. सो ये 4th एक्सरसाइज है आपकी। भाई ये फौरन नहीं होगी, आहिस्ता आहिस्ता आपकी इसमें। और 5th एक्सरसाइज आपकी है कि हमने पहली एक्सरसाइज अपनी नी टक करी थी, अब 5th एक्सरसाइज आपकी है लेग रेजिस्ट करेंगे आप ऐसे, ये बहुत आसान है, ये तो हम जो आप बचपन लेट में के भी ऐसे कर रहे होते हैं, बचपन में करते थे टांगे जो आप लेट के भी कर रहे होते हैं। ये 5 एक्सरसाइज हमने किए हैं, इसकी रिपीटेशन करेंगे आप 10 to 12 और इसके वही अगेन 3 to 4 राउंड्स आप रिपीट कर सकते हैं। इसके साथ 3 एक्सरसाइजेस हम कर लेते हैं अपनी लोअर बैक की स्ट्रेचिंग की, लोअर बैक की स्ट्रेंथनिंग की। सबसे पहले आप प्लैंक होल्ड करेंगे। ओके। प्लैंक होल्ड में मेक श्योर करना है कि आपकी बैक स्ट्रेट हो, कोर टाइट हो और ब्रीथिंग करते रहना है आपको। जबरदस्त, सांस लेते रहना है आपने, सांस रोक दिया तो प्लैंक ही रहता है। और इसके साथ साथ आप साइड प्लैंक होल्ड करेंगे। चलें जी, साइड प्लैंक होल्ड इस पोजीशन पे करेंगे। सोचें आप ये प्लैंक कर रहे हैं और साथ में आपके बॉस पहुंच जाए। ओके, चलो बहुत अच्छा, आराम कर रहे हो दोस्तों। और इसके साथ आप स्ट्रेच करेंगे थोड़ा सा अपने लोअर बैक को इस पोजीशन पे। कोबरा पोस्चर, मैकेंजी पोस्चर, ये इसको कहा जाता है। ये बड़ा अच्छा होता है जी आपकी बैक के लिए, सो ये खास 3 तौर पर जिनको L5 L4 की प्रॉब्लम हो उनके लिए। ये 3 स्ट्रेचेस हैं। पहली एक्सरसाइज हमने बताई जो नॉर्मल एक्सरसाइज थी, जो इजीली आप कर सकते हैं, एग्जीक्यूट कर सकते हैं, जो कि ज़्यादा एडवांस नहीं थी। दूसरी एक्सरसाइज जो हमने बताई वो अपनी स्टमक की थी और तीसरी हमने स्ट्रेचिंग बताई। तो ये सारी चीज़ें आप इजीली कहीं भी कर सकते हैं। लेकिन खाने का भी बता देना, हाँ। खाने पे हाथ रोके ना। बिल्कुल बिल्कुल। निहारियाँ चल रही हूँ, कढ़ाइयाँ चल रही हैं। अच्छा, और पराठे बड़ा इंपॉर्टेंट अशफाक भाई ये है कि लोग ना बहुत मुश्किल डाइट कर रहे होते हैं, तो मैं सबको यही सजेस्ट कर रहा होता हूँ कि अगर आप बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि आप अपनी कैलोरी डेफिसिट में जाएं और अपनी जो पोर्शन कंट्रोल है ना उस पर मेंटेन करें अपने आप को। पोर्शन कंट्रोल अगर आप कर रहे हैं, थोड़ा सा हाथ हल्का रखें खाने पे और आप अपनी मील को बढ़ा दें। मतलब 2 मील्स अगर ले रहे हैं बहुत बड़ी तो आप 4 मील्स पे लेके चले आए। बिल्कुल, और इससे ये होगा ना कि एक कैलोरी डेफिसिट भी होगा और दूसरा ये है कि बैलेंस्ड मील होगा। ज्यादा खाना कभी भी ऐसा नहीं होता कि आप अच्छा उसके अंदर आपका न्यूट्रिशन अच्छा है, बल्कि उससे ये होता है कि आपको कैलोरी डेफिसिट हो, अच्छा न्यूट्रिएंट्स पूरे लें। मतलब ऐसी खुराक का चुनाव करें। तेल से भरे हुए खाने अगर आप खाएंगे तो ज़ाहिर है आपकी सेहत के लिए मुनासिब नहीं होंगे, कोलेस्ट्रॉल भी आपका बढ़ जाएगा। फिर अगर आप खाएंगे ज़्यादा, मिसाल के तौर पर आप एक पिज़्ज़ा पूरा खा के आ रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक साथ पी के आ रहे हैं, फिर ये एक्सरसाइज ट्राई करेंगे, इससे फ़ायदा कुछ नहीं होगा। मसल अगर लेट से के बनते भी हैं तो वो भी अंदर होंगे, चर्बी उसी तरीके से बाहर रहेगी। तो ये उसका फायदा ये है कि अगर आप ज्यादा पूरा दिन भूखा रहने के बाद खा रहे हो तो वो आपसे ज्यादा ही खाया जाएगा। तो कोशिश ये कि थोड़ा थोड़ा चंक्स में अगर आप खा लेंगे तो आपको ज्यादा भूख भी नहीं लगेगी और ज्यादा मील्स लेने से आपका मेटाबॉलिज्म फास्ट होगा। मेटाबॉलिज्म फास्ट होने का सबसे बड़ा फायदा ये कि जो आपकी एग्जिस्टिंग कैलोरीज आपकी स्टोर हुई हुई है वो बर्न होना तेज शुरू हो जाएंगी। लेकिन अगर आप 1 मील 2 मील्स दिन में ले रहे हैं और भरपूर तरीके से बड़ी मील्स ले रहे हैं तो आपका मेटाबॉलिज्म स्लो होता चला जाएगा, फिर आपके लिए बड़ा मुश्किल है फैट लॉस। भाई खाओ वो जो हजम कर सको, वॉक करें, इसके अलावा जो है वो ये एक्टिविटी जो आपको बता दिया हारिस ने, अब आपके पास कोई एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए। बहुत से लोग होते हैं उनके अंदर विल नहीं होती, वो ये कहते हैं जी हम करें तो कैसे करें, जिम में एडमिशन लेना पड़ेगा, पार्क जाने का टाइम नहीं होता। भाई आप ये सिंपल ये चीज़ें कर सकते हैं, आप जंपिंग जैक्स कर सकते हैं। फिर अगर ज़्यादा आपको कुछ शौक है आप बर्पीज वगैरह भी कर सकते हैं। और अगर ऑफिस में स्टेयर्स हैं तो 2-3 दफा जरा उसका चक्कर लगा लिया करें। सदफ ये सिर्फ इतना सा प्लेटफॉर्म भी है ना, इसको भी आप यूज करते हुए आप ये ऊपर नीचे ये करें तो मतलब इसके अंदर आपको बर्न हो रही है। और अशफाक भाई थोड़ा सा इंपॉर्टेंट ये भी है कि आप थोड़ा सा स्मार्ट होके अगर चलें तो कोशिश ये करें कि जो आप कार्बोहाइड्रेट अगर हम ज्यादा ले लेते हैं तो वो एज अ फैट स्टोर हो जाती है। कार्बोहाइड्रेट इसलिए ले रहे हैं कि वो एज अ फ्यूल हम उसको यूज कर सकें। जैसे पेट्रोल बर्न हो रहा होता है, हमें एनर्जी इंटेक कर रहे हो, गाड़ी चल रही होती है, इसी तरीके से कार्ब्स को बर्न करते हैं, एनर्जी इंटेक करते हैं। तो कोशिश करें कि कार्ब्स इतनी दिन में ले लें ताकि आप बर्न कर सके फिजिकल एक्टिविटी के दौरान। दूसरा ये मॉर्निंग में ले लें, शुगर इंटेक भी अपनी कम रखें क्योंकि शुगर भी जो है ना फैट्स में कन्वर्ट होती है। सदफ के पास थैंक यू सो मच हारिस फॉर बीइंग विद अस, बहुत शुक्रिया। और ये सदफ के पास खबर भी अभी। हाँ जी, चलिए जी खबर बता देती हूँ मैं आपको, और वो ये है, और खबर ये है जनाब के चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज एजाज अहमद बुटर को तब्दील कर दिया है। एजाज अहमद को लाहौर हाई कोर्ट रिपोर्ट करने की हिदायत की गई है। तो आबिद खान से पूछते हैं, आबिद बताइएगा इसकी क्या डिटेल सामने आ रही है? जी आबिद से बात करने की कोशिश करेंगे। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज एजाज अहमद बुटर को तब्दील कर दिया है। एजाज अहमद को लाहौर हाई कोर्ट रिपोर्ट करने की हिदायत की है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने स्पेशल कोर्ट सेंट्रल के जज को भी तब्दील कर दिया है। जज बख्त फखर बेहजाद को भी नई तैनाती तक लाहौर हाई कोर्ट रिपोर्ट करने की हिदायत की गई। तो आबिद खान जरा हमें डिटेल बताइएगा ये क्या मामला है? जी बिल्कुल जी, आज जो है वो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब भर के मुख्तलिफ अजला के जो सेशन जजेस हैं उनको तब्दील किया है और रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट ने 53
एडिशनल सेशन जज और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस के तबादले का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। उसमें इंसदादी दहशतगर्दी अदालत लाहौर के जज एजाज भुट्टर को जो है वो तब्दील कर दिया गया और उन्हें लाहौर हाई कोर्ट जो है वो रिपोर्ट करने की हिदायत की है। सेशन जज लाहौर को भी तब्दील किया गया, जो स्पेशल जज सेंट्रल जो है फखर बख्श बेहजाद को भी जो है वो अब ओहदे से तब्दील कर दिया गया और उनको भी जो है लाहौर हाई कोर्ट में रिपोर्ट करने की हिदायत की है। चूंकि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की मंजूरी के बाद रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट ने जो है वो नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। मैं ये बताता चलूं कि एजाज अहमद भुट्टर साहब जो है वो 9 मई के हवाले से मुख्तलिफ अहम नोयत के मुकदमात की जो है वो आज का समाअत करें और गुज़श्ता रोज तक वो जो है वो कायम मुकाम एडमिन जज भी रहे हैं इंतज़ारी दहशतगर्दी अदालत के। ताहम आज उनका जो है वो तबादला कर दिया गया है। जी ठीक है, थैंक यू सो मच आबिद। अच्छा, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम अदालत ने असद उमर की जमानत में 14 सितंबर तक तौसी कर दी और असद उमर और वकील बाबर आवान अदालत में पेश हुए थे और ऐसे में इनकी असद उमर साहब की जमानत में 14 सितंबर तक की तौसी की गई है। आज है 29 अगस्त, यानी कि तकरीबन 15 दिन का उनको रिलीफ पीरियड मिला है अदालत से। चलिए जी, यहाँ पर हम ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जल्दी से वापस आते हैं। चलिए जी, वेलकम बैक वंस अगेन। और कुछ अपडेट्स ऐसी आई हैं जो आपके साथ शेयर कर दें और वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट में तोशा खाना तहफ़ की नीलामी से मुतालिक केस की समाअत। तोशा खाना तहफ़ के हवाले से नया कानून तौसीक के लिए सदर के पास है। डिप्टी अटॉर्नी जनरल कानून बेशक नया बन जाए, हाई कोर्ट का फैसला अपनी जगह बरकरार रहेगा। तो ये राजा मोहसिन एजाज हमें मजीद तफसीलात इससे मुतालिक दे रहे हैं। ये जो केस की समाअत हुई, बताइएगा जिससे मुतालिक। देखिए, सुप्रीम कोर्ट में तोशा खाना तहफ़ की नीलामी से मुतालिक केस की समाअत हुई है और डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि तोशा खाना तहफ़ के हवाले से नया कानून तौसीक के लिए सदर पाकिस्तान के पास है। जस्टिस इजाजुल हसन का अपने रिमार्क्स में कहना था कि कानून बेशक नया बन जाए, हाई कोर्ट का फैसला अपनी जगह बरकरार रहेगा। उनका कहना था कि हाई कोर्ट ने करार दिया कि तोशाखाना तहफ़ अवामी मलकियत है। अवामी मलकियत के हामिल तहफ़ की नीलामी में हर शख्स हिस्सा ले सकता है। उन्होंने ये भी कहा कि तहफ़ अवामी मलकियत है तो ऐसा मुमकिन नहीं कि सिर्फ मखसूस अफराद ही खरीद सकें। जस्टिस अतर मिनल्ला का कहना था कि लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आइन और कानून के मुताबिक दुरुस्त है। सबसे ज्यादा बोली देने वाला ही तोहफा खरीदने का हकदार हो सकता है। वफाकी हुकूमत ने इस पर लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील की पैरवी करने या ना करने पर वक्त मांगा। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने समाअत में कुछ देर का वक्फा किया, फिर वक्फे के बाद दोबारा समाअत हुई तो वफाकी हुकूमत ने तोशाखाना केस में जो हाई कोर्ट के खिलाफ अहकामात के खिलाफ जो अपील दायर थी वो वापस ले ली। डिप्टी अटॉर्नी जनरल का कहना था कि तोशाखाना नए रूल्स की रोशनी में अपील वापस लेना चाहते हैं। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा, रूल्स पर ना जाएं, तोशाखाना पर पहले ही बहुत शर्मिंदगी हो चुकी है। रूल्स की बात करेंगे तो सवाल उठाएंगे कि किस कानून के तहत कवायद बनाए हैं। कवायद की बात रहने दें, अपील वापस ले रहे हैं तो ऐसे ही लें। और इसके साथ ही इस केस की समाअत को कंक्लूड कर दिया गया है और जस्टिस इजाजुल हसन की सरबराही में जस्टिस अतर मिनल्ला पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की। ठीक है राजा मोहसिन, थैंक यू सो मच। अब यहाँ पे जिक्र करेंगे, यूं तो स्ट्रीट क्राइम्स अमूमन होते रहते हैं। हमने देखा है अक्सर जो बाइक पे मुल्जिमान होते हैं वो जल्दी में होते हैं और वो अगर खातून का भी पर्स छीनने की कोशिश करते हैं तो अगर वो उनकी एक्सेस में है तो वो पर्स छीन के फरार हो जाते हैं। लेकिन अब एक नया ट्रेंड सामने आ रहा है। पहले तो हमने देखा कि खवातीन को सड़कों पे गलियों में हरासा कर रहा है और ये बाइक सवार पुलिस की कारकर्दगी पर और इन जो ये मिसक्रिएंट्स हैं उनकी डिटाई पे पुलिस ये कह रही है कि जो बगैर हेलमेट वाला है उसकी शनाख्त हो गई है। तो लेट्स सी कि कितनी जल्दी पुलिस उस तक पहुंचने की कोशिश करती है। लेकिन इन लोगों को तो परवाह भी नहीं, अपनी आइडेंटिटी भी नहीं छुपाते हैं। तो ये वाकयात बढ़ रहे हैं और इस तरह सुनसान गलियों में खवातीन के साथ दिन दहाड़े मतलब वो भी महफूज नहीं है। वरना मुल्क के तूलो अर्ज में ये वाकयात हो रहे हैं हर जगह। छोड़ देते थे खवातीन को, इस तरह नहीं उनके साथ करते थे। लेकिन आप ये देखें किस तरीके से फायदा उठाने की कोशिश की सुनसान जगह। अब एक खबर शामिल कर लेते हैं। अच्छा, ये बेसिकली आज से कुछ दिन पहले, यानी कि आज तक हफ्ता या 1.5 हफ्ता पहले मेरा गुजर हो रहा था तो अंडरपास के पर मैंने एक बोर्ड लगा हुआ था और मैं ये सोच रहा था ये लटक रहा है जिस तरह से ये गिर ना जाए खुदा खास्ता कहीं। अभी ये जो खबर हमारे पास सामने आई है वो गालिबन उसी अंडरपास की है जिसमें एक साइन बोर्ड गिरने से 4 बच्चों का बाप अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गया है। एक शख्स शदीद ज़ख्मी भी हुआ। अच्छा, जांबाज शख्स आमिर आरओ प्लांट्स के पंप्स सप्लाई करता था। जी यही
यही आप अंदाजा कीजिए कि ये इस मुल्क में हाल है। आप तो सोचें ये मेरी साइन नज़र बोर्ड से ये गिरने की गुजरा, वजह क्या है? मेरी भाई लटक रहा था, कोई उसके अंदर मेंटेनेंस ज़रूरी होती है ना। अब जो बाकी वहाँ पर जो लोग इसको मैनेज करने वाले थे वो अंधे थे, उनको नज़र नहीं आता। उनका काम ही है कि इस चीज़ को मैनेज करें, इंस्पेक्शन के लिए लोग होते हैं। लेकिन यहाँ पर अजब तमाशा है कि ना गटर का ढक्कन कोई गायब हो जाए तो कोई पूछने वाला नहीं, कोई मर जाएगा उसके बाद ही लोगों को ख्याल आता है। इतने ढिठाई यहाँ पर महकमों की है। फिर क्रिटिसाइज किया जाता है कि जी अच्छा, ये साइन बोर्ड बुरा किसी कहा जा का रहा है। इश्तिहार नहीं है, ये बकायदा हुकूमत की प्रॉपर्टी है, ये बल्दियाती इदारों की प्रॉपर्टी है, क्योंकि ये मेंशन कर रहा है कि ये अंडरपास का नाम क्या है। तो ये हम किसी कंपनी को उसको I wish I had taken picture of that. सोलली इसमें गवर्नमेंट यानी केएमसी का इदारा इसमें जिम्मेदार है, उनको देखना चाहिए, देखभाल करनी चाहिए। जहाँ जहाँ पे उन्होंने लोगों की आगाही के लिए साइन पोस्ट लगाए हुए हैं कि कौन सा रास्ता किधर है, कौन सी अफजल डेस्टिनेशन परवेज यहाँ पर मौजूद हैं। अफजल, मैं यही तस्करा कर रहा था कि आज से तकरीबन एक हफ्ता पहले मैंने ये साइन बोर्ड लटकते हुए देखा था, और उस वक्त जाहिर है कि ट्रैफिक के दौरान चलते हुए मैंने मुनासिब नहीं समझा कि मैं कैमरा निकाल कर चलती गाड़ी से इसकी तस्वीर लूँ, लेकिन मुझे खदशा था कि खुदा न ख्वास्ता ये कोई नुकसान कर सकता है। आई वुड हैव इन्फॉर्म्ड समवन अगर मुझे याद रहता। यहाँ पर जो महकमे जिनका काम ही यही है कि ये देखना, मुझको अगर गुजरते हुए गाड़ी चलाते हुए नज़र आ रहा था, जो इंस्पेक्शन कर रहे थे वो अंधे थे, उनको नज़र नहीं आया, उनका काम नहीं है ये देखना। जी सदफ अशफाक, ये कराची शहर में पहला वाक़या पेश नहीं आया, इससे कबल भी कई वाक़यात पेश आ चुके हैं जिसमें शहरी अपनी जानें गंवा चुके हैं। इसकी ज़िम्मेदारी शहरी इदारों में बनती है, ख़ासकर महकमा केएमसी के जो टेक्निकल सर्विसेज जो डिपार्टमेंट है, ये उनकी ज़िम्मेदारी है। जो मरकज़ी सड़कों पर लगने वाले जो साइन बोर्ड और बिल बोर्ड होते हैं उनकी मुरम्मत भी करे और उनकी जो है निगरानी भी करे। ताहम देखा जाए जहाँ ये वाक़या पेश आया, ये साइड एरिया से लियाकताबाद जाने वाला नाज़माबाद मोहसिन भोपाली अंडरपास है, इसकी जो है खस्ता हाली के बायस ये वाक़या पेश आया है। ताहम जो मुताल्लिका इदारों ने 1 घंटे में मेयर कराची को रिपोर्ट पेश की है वो बड़ी हैरान कुन है। अच्छा। 1 घंटे में उन्होंने तमाम तर ये जी सदफ रिपोर्ट क्या है ये बताएं ना। जी बिल्कुल सदफ, रिपोर्ट में जो हैरान कुन बात है, उन्होंने 1 घंटे में तमाम तर मलबा जो है मंशियात के आदि अफराद पर डाल दिया कि उन्होंने सरिया काटा है। जो सपोर्ट थी मैन, उसको काटने के बाद ये वाक़या पेश आया। जिस मुकाम पर मैं मौजूद हूँ मैंने उस तमाम तर जाविये से देखा 25 सपोर्ट हैं। अगर 25 सपोर्ट को काटने के लिए भी मंशियात के आदि 1 घंटा या 2 घंटे तो नहीं लगा सकते। तो यहाँ पे तो कैमरास भी होंगे ना, तो 25 सपोर्ट अगर काटी गई तो वो कैमरे में मॉनिटर हो गई होंगी, तो उस सिस्टम को तो कोई तो देख रहा होगा जहाँ पे कैमरा लगे हैं कि ये जी साइन बोर्ड काट रहे हैं, मंशियात के आदि अफराद काट रहे हैं, 25 सपोर्ट काट रहे हैं। जी सदफ, बिल्कुल लाजमी तौर पर वो कैमरे में बिल्कुल आया होगा। देखा जाए तो ये टेक्निकल सर्विसेज जो केएमसी का डिपार्ट है ये गैर फाल नज़र आता है। अगर इस तरह की तमाम तर चीज़ें अगर वो मॉनिटर करते तो यकीनन तौर पर इसकी मुरम्मत हो जाती। मुरम्मत के साथ साथ जो रिपोर्ट में एक हैरान कुन बात उन्होंने ये मेंशन की है कि अंडरपास पे जो पानी निकासी आपके लिए जो मोटरें लगती हैं वो तक चोरी हो चुकी हैं, उसके बैरियर तक चोरी कर लिए हैं। यहाँ वहाँ कोई क्या चौकीदार नहीं था। इस रिपोर्ट में अगर वो तो क्या मेंशन ऐसा करते होगा कि भाई अफजल कि अब जिस शहर में जितना भी जहाँ जहाँ लोहा सरिया है वो सब चोरी होता रहेगा और जो इंतजामिया है वो हाथ पर हाथ धरे बैठी रहेगी। मुझे ये बताएं इस पर एक्शन क्या हो रहा है, किसको जिम्मेदार ठहराया गया है, और जो शख्स जहाँ बाग हुआ है कोई गया है उसके अहले खाना से मिलने? जी सदफ, एक कमेटी तश्कील दे दी गई है, जिस तरह पहले भी कमेटियां तश्कील दी जाती थी और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई के लिए कहा जाता था लेकिन नहीं होता था। मैं आपको याद दहानी कराऊँ, आज से 4 साल कबल शाहराह फैसल पर एक ऐसे ही वाक़या पेश आया था। 2 शहरियों की जाने गई थी, उसमें जो है डीएमसी के 2 अफसरानों को मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया था। उसके बाद 3 साल बाद वही जो सरकारी मुलाजिम बहाल हो गए। अब फिर कमेटी बना दी गई है। कमेटी के जो ज़्यादातर जो अफसरान हैं वो ये कहते हैं कि मंशियात के आदि की जो अफराद हैं वो सरिया काट रहे थे जिसके पास ये वाक़या पेश आया। अपनी जिम्मेदारी कोई कबूल नहीं करता, क्योंकि देखा जाए तो ये तमाम तर जिम्मेदारी जो है शहरी इदारों की बनती है। टेक्निकल सर्विसेज के जो अमला है वो गैर फाल था। उनके पास ये बड़ा कहकर आए थे जी हम अब ये कर देंगे वो कर देंगे, लेकिन एक शख्स की जान जाना
किसी के कान पे जूं क्यों रहेंगी? खुदा न खास्ता 10 लोग मरते तो फिर ये बड़ा वाकया बड़ा हाईलाइट होता, तो फिर आपको सब मैदान में नजर आते। आज इसके घर में कोई पूछने भी नहीं गया इसके अहले खाना से कि वो किन हालात में है, और जाहिर है जो मरा है और जो घर वाले हैं सिर्फ ये उन पर बीत रही है। और ऐसे मामले में पता है क्या कह दिया? बस उसकी लिखी इस तरह से थी, बस अल्लाह की मर्जी। देखिए मौत तो कहीं पर भी आ सकती है। तो बहरहाल शर्मो हया का मामला है। कितनी बड़ी गफलत है, उस पर कोई अपनी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। अच्छा जी, अब जून से ये सिलसिला शुरू होता है आमों की आमद का, और अभी अगस्त खत्म होने को है, और आखिर में जाहिर है कि अब सिलसिला जो है वो अब आम वो नहीं रहे जो पहले हुआ करते थे, यानी कि लेकिन मुझे लगा अब आम वो नहीं रहे, आवाम भी वो नहीं रहे और आम भी वो नहीं रहे। तो 100 से ज्यादा अक़साम के, लेकिन बहरहाल भावलपुर का अगर हम तस्करा करें तो वहाँ पर लजीज आमों का फेस्टिवल सजाया गया है, अभी भी और अभी भी चल रहा है। मैं यही जान के हैरान हूँ कि अभी भी आम बड़ी क्वालिटी अभी भी मार्केट में है ना, आम खत्म तो नहीं हुआ, ज़ाहिर है कि इट्स डिफरेंट। तो बहरहाल किस तरह के कितनी अक़साम के आम वहाँ पर उस फेस्टिवल में मौजूद हैं, क्या मनाजिर हैं, ये चौधरी सलीम अपनी रिपोर्ट में बता रहे हैं। ओहो, पाकिस्तानी आम जो है, आम हो बहुत सारे हो, लजीज हो, क्या ठंडे हो, फिर गालिब साहब की भी बड़ी इस पर एक हिस्ट्री है हमारी। गालिब साहब ने भी शायरी की, बड़ा आम के शौकीन थे। अरे वो था ना कि एक शेर भी था कि इलाहाबाद से लंगड़ा चला लाहौर तक आया। याद है आपको वो शेर? वो कोर्स की किताबों में पढ़ा था ना। कोर्स की किताब में पढ़ना कितना मुश्किल है, और वो याद रहते हैं अभी, वो याद रहते हैं। मैं तो गालिब के खत बड़े मुश्किल होते थे गालिब के खत। अच्छा जी, इंतजार की घड़ियां खत्म हो गई। क्या हुआ? अच्छा, मेरी घड़ी, आज मैं घड़ी पहनी भी नहीं है, तो आज घड़ियों की चीजें आ रही हैं। बहरहाल तो इंतजार की घड़ियां खत्म हो गई, अब इंतजार क्या पहनेगा हाथ में, लेकिन बहरहाल मजाक अपनी जगह। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तान की जर्सी सामने आ गई है। कल मैंने ये मंजर देखा सोशल मीडिया पे, इट वाज अमेजिंग। मुझे अजीब से कलर्स भी होते हैं। अच्छा, आपकी नजर में अजीब कलर्स कौन से होते हैं? यार नियॉन कलर जो है ना, बहुत भड़कीले से कलर जो होते हैं, जो आंखों को एकदम से चुभते हैं। खैर, बहरहाल स्पोर्ट्स में तो ऐसे कलर जी रंग बिखेरते हैं, और स्पोर्ट्स नाम ही फेस्टिविटी का है, तो जितने कलर्स होंगे उतने जबरदस्त होंगे। अभी हम आगे बढ़ते हैं, खबर शामिल कर लेते हैं। खबर तोशाखाना से मुतालिक है कि तोशाखाना से तहफ़ लेने के मामले पर नैब ने बुशरा बीबी को तलब कर लिया है। समन में लिखा है कि एक लॉकेट, चेन, 2 अंगूठियां, सोना और हीरे का हार आपने लिए, सोने और हीरे का एक ब्रेसलेट भी लिया गया। तहफ़ तोशाखाना ना तो जमा कराए, ना ही इनकी कीमत लगवाई गई। नोटिस के साथ दिए गए सवालात का तहरीरी जवाब भी हमरा लाएं। तो ये जी नोटिस उनको भेजा गया है और तलब उन्हें आज कर दिया गया है। अडयाला जेल के बाहर से गिरफ्तारी हुई है ईमान मजारी की फिर से, और ऐसे में ईमान मजारी ने हिफाजती ज़मानत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि एक के बाद एक मुकदमे में गिरफ्तारी का सामना है, हिफाजती ज़मानत दे ताकि वो ज़मानत क़ब्ल गिरफ्तारी के लिए मुताल्लिक़ा अदालत से रुजू कर सकें। ईमान मजारी मुकदमात की तफ्तीश में मुकम्मल ताउन के लिए भी तैयार हैं। अदालत FIA सूबाई इदारों को भी ईमान मजारी को गिरफ्तार करने से रोके और उनके खिलाफ मुल्क भर में मुकदमात की तफसीलात फराहम करने का हुक्म दिया जाए। चलिए जी, यहाँ पर हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं।